अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और जनाब नई स्टोरी के साथ हाज़िर हूँ। और अब ऐसा है कि माह रमज़ान में मेरी ये कोशिश है कि शॉर्ट स्टोरीज़ जो है वही शेयर की जाएं और तवील नावल जो है वो इंशाल्लाह ईद के बाद उसका आगाज़ किया जाए। बहुत सारी फरमाइशें जो हैं वो पेंडिंग हैं और इंशाल्लाह पूरी करूँगी बारी बारी। लेकिन उससे पहले जो है मेरा ख़्याल है कि शॉर्ट स्टोरीज़ बेहतर रहेंगी माह रमज़ान और ईद के हवाले से। और इस चीज़ की फरमाइश जो है वो इरम शब्बीर ने की कि लास्ट ईयर भी मैंने ईद स्टोरीज़ शेयर की थी, तो इस साल भी शेयर करूं। तो अब मेरा इरादा यही है कि माह रमज़ान में जो है मैं आपके साथ जो है ईद स्टोरीज़ शेयर करूं। ईद पर मबनी होंगी, शॉर्ट स्टोरीज़ होंगी, शॉर्ट नावल्स होंगे जो एक एपिसोड में ही मुकम्मल हो जाते हैं ज़्यादातर, लेकिन बाज़ औक़ात जो है वो 2 से 3 एपिसोड भी हो सकती हैं। कहानी की तवालत पर मुनहसर है और बाकी मेरे गले के हालात पर भी मुनहसर है। गले के हालात ठीक होंगे तो ड्यूरेशन ज़्यादा भी रहेगा, एक ही एपिसोड में स्टोरी मुकम्मल कर दूंगी। लेकिन अगर गला ठीक नहीं रहेगा तो शॉर्ट ड्यूरेशन की 2 से 3 एपिसोड भी हो सकती हैं। तो उम्मीद है आप सबको ये पसंद आएगी। पढ़ते हैं कहानी की जानिब। तो जनाब, कहानी यानी ईद कहानी की फरमाइश जो है वो हमसे की है इरम शब्बीर ने। कहानी का नाम है मेरे मेहरबां और इसकी मुसन्निफ़ा हैं शुमाइला दिल इबाद। और ये नावल जो है मुकम्मल है, इसकी मज़ीद कोई एपिसोड जो है वो नहीं होगी। असीद यार फिर से सोच ले, 20,000 यूरो हैं, 20,000 पाकिस्तानी रुपया नहीं, ऊपर से पूरे साल की तिनका तिनका करके जोड़ी कमाई वो एडवांस में मांग रही है। हर महीने पहले उसकी किस्त अदा करनी होगी, उसके बाद चंद सौ यूरो तेरी जेब में बचेंगे कि नहीं बचेंगे। वैसे मैं ये सारी बकवास क्यों कर रहा हूँ, तुझे खुद भी तो मालूम है। फरनोद ने गुस्से से सर पर पहनी ऊनी टोपी उतार कर नीचे फेंक दी। बर्फ़ से अटी सर्द हवा ने उसके नीम गंजे मुसलसल टोपी लिपटे गर्म हुए सर को छुआ तो फ़ौरन ही उठाकर दोबारा पहन ली। किस मराकबे में पड़े हो, कुछ मुँह से बको। नो वे, मैं पाकिस्तान किसी कीमत पर वापस नहीं जा रहा। तुझे एक बार कह दिया कि अब जीना मरना इसी एम्स्टरडैम में है तो बस फिर यही है, जहाँ 4 साल चचा यूरोप की कमाई खाते रहे। अब 3 साल ये टीना मीना खा लेगी तो कौन सी क़यामत आ जाएगी। साथ नेशनैलिटी भी तो दिलाएगी। चचा ने तो बीबी के मरने तक का ना बताया। यानी तू पक्का है? हाँ मैं पक्का हूँ। पाकिस्तान किसी से मशवरा कर लेते। किससे करूँ, चचा या बाबा बीबी की कब्र पर जाकर? तू बड़ा तल्ख हो रहा है। हालांकि ब्याह कराने लगे लड़के तो खुशी के मारे मुंह से शहद टपकाने लगते हैं। कौन सा पक्की शादी है जो शहद टपकाता फिरूं? यार मैंने उड़ती उड़ती सुनी है कि नई हुकूमत पॉलिसियाँ बदल देगी। 2 साल मज़ीद इंतज़ार करके देख लेता, क्या पता पैसे बच जाते, यूं ही पक्का हो जाता। अनीस भाई का डच वकील ये शादी रजिस्टर्ड करा रहा है, उसी के मशवरे से करने लगा हूँ। वो डच है, उसे हमसे ज़्यादा इन गोरों की स्कीमें और पॉलिसियाँ समझ में आती हैं। वैसे भी मैं इस मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल हुआ हूँ। उन्होंने मुद्दत पूरी होने पर भी कोई ना कोई कट्टा खोल ही लेना है। बेहतर है कि अपनी साइड सेफ रखकर इन गोरों से खेला जाए। शादी रजिस्टर्ड कराना ही बेहतरीन ऑप्शन है। कम से कम 4 साल बाद शोहरियत पक्की मिल जाएगी। एतराज़ तो नहीं लगाएंगे? हाँ बातें तो सारी ठीक हैं। डच के साथ शादी से नेशनैलिटी वाली साइड तो सेफ़ हो जाएगी, पर मुझे डर लग रहा है गोरी फ्रॉड ना कर जाए। मेहता के साथ कर गई है। इंडियन गुजराती मेहता की बात कर रहा हूँ। अनीस भाई और वकील की पक्की गारंटी है, अल्लाह खैर करेगा। लड़की से खुद मिले हो? नहीं, शाम को सेंटर में ही मिलना है। शाम? और कौन सी शाम? 2 तो बज रहे हैं, 4 बजे सूरज गरूब हो जाएगा। 7 बजे निकाह है। अबे घोंचू, 7 बजे निकाह है तो इधर वर्कशॉप में अंडों पर बैठा हुआ है क्या? चल निकल, तैयारी करें। उसके थके थके अंदाज की परवाह ना करते हुए फरनोद अंसारी उसे पहले बार्बर शॉप लेकर गया। हेयर कट के बाद ज़बरदस्ती चेहरे का मसाज करवाया। असीद लाख शोर डालता रहा पर फरनोद अपने नाम का एक ही था। अंगूरी रंग की कई बार पहनी शर्ट और स्याह पैंट पर पिछले दिनों लिया गया स्याह कोट पहने जब वो बाहर आया तो फरनोद हाथ में सुर्ख फूल लिए कोट पर सजाने को बेताब खड़ा था। टाई नहीं पहनी? कागजी शादी है, ज़्यादा ड्रामे ना कर। अबे भले कागजी ही सही, शादी तो है। मैं तो भंगड़ा भी डालूंगा, मेरे यार की कागजी शादी है। सोना गबरू जवान बन के चलते हैं, ऐसा ना हो गोरी तेरी शक्ल देखकर जवाब दे दे। दोनों दोस्त गाड़ी में बैठे तो फरनोद को उसके खाली हाथ देखकर याद आ गया। गिफ्ट कहाँ है? कौन सा गिफ्ट? अंगूठी, फूल और कोई चीज़ मुँह दिखाई की रस्म के लिए। नोदे मेरा सर ना खा। नेशनैलिटी के लिए हुकूमत को धोखा देने वाली शादी कर रहा हूँ। गुजरात में सेहरा बांध कर नहीं जा रहा जो मुँह दिखाई के गिफ्ट लेता फिरूँ।
جب پاکستان میں کوئی رہا نہیں، نہ واپس جانے کا ارادہ ہے، تو اس شادی کو سنجیدہ لے لو، کیا پتہ اللہ نے اس کے ساتھ ہی جوڑ لکھا ہو، اس لیے اس کے دل میں اترنے کی کوشش بھی کرنا۔ اس سے ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ نیشنلٹی دلوانے میں وہ کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گی، مطلب دھوکہ دہی کے چانسز کم ہو جائیں گے۔ دوسرا، کیا پتہ اکٹھے رہنے سے دل بھی مل جائیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال میں اور جیسمین ہے۔ جیسمین بھابھی پاکستانی نژاد ہے، اس ڈچ خاتون کا اور بھابھی کا موازنہ نہیں بنتا۔ پھر بھی میری بات ذہن میں رکھنا، بہت سنبھل کر چلنا، اسے ناراض کر کے خوامخواہ کیس خراب نہ کرا لینا۔ مہتا کی طرف دیکھ کر نصیحت پکڑے رکھنا، معلوم ہے نا کس قدر خر دماغ ہیں یہ ڈچ گورے گوریاں۔ بس کر یار، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، یہ تلقین شاہی سلسلہ ختم کر دے۔ اس کے بعد فرنود خود پر جبر کر کے نصیحت منہ میں دبائے اسے پھولوں کی دکان میں لے کر گھس گیا۔ معذرت خواہ ہوں، مجھے یاد آ گیا ایک دفعہ پہلے بھی کسی ناول میں یہ نام تھا اور میں نے اسے اسید ہی ریڈ کیا تھا، لیکن میں نے جب اس کا گوگل پر چیک کیا تو اس کا جو تلفظ ہے وہ اسید بنتا ہے، تو میں اس کو کنٹینیو کرتی ہوں اسید کے ساتھ۔ سوری، کوئی زیر زبر نہیں لگی ہوتی، اعراب نہیں ہوتے، تو پھر جو پہلی بار ذہن میں آتا ہے نام میں وہی بول دیتی ہوں، تو اب آگے سے اسید ریڈ کروں گی میں اس کو۔ گلدستہ لینے کے بعد اسید اس کی کار کی طرف بڑھ رہا تھا کہ وہ ہاتھ پکڑ کر قریبی جیولری شاپ میں لے گیا۔ ناچار اسید کو منہ دکھائی کا گفٹ بھی لینا پڑا۔ اسید تو یہ سمجھ کر آیا تھا کہ گوری والی پارٹی بھی کانٹریکٹ میرج کی وجہ سے 2-3 لوگوں یعنی دلہن اور اس کے وکیل تک محدود ہوگی، پر ادھر تو وہ باقاعدہ عیسائی دلہن بنی، منہ پر جالی گرائے، ہاتھ میں پھولوں کا گلدستہ لیے فوجی دستے جتنے عوام کے جھنڈ میں چلی آ رہی تھی۔ اسید، یہی تیری دلہن ہے؟ انیس بھائی کا وکیل ساتھ ہے تو یہی ہوگی۔ شاباش جگر شاباش، اس بے نیازی پر قربان جاؤں۔ بائی دا وے، ایگریمنٹ کیسے اور کب طے ہوا تھا؟ فرنود نے بھرپور طنز کیا۔ یار مجھے تو کل انیس بھائی کی کال آئی تھی کہ پکا ہونے کے لیے لڑکی مل گئی ہے، جلدی آ۔ وہاں گیا تو وہ وکیل کے پاس لے گئے، وہیں فون پر بات چیت ہوئی۔ لڑکی کو 5,000 یورو فوری ایڈوانس چاہیے تھے۔ انیس بھائی اڑے رہے کہ پہلے میرج رجسٹرڈ ہوگی پھر پیسے، دوسری صورت میں 1 یورو نہیں دینا۔ لڑکی کو ایمرجنسی تھی، اس نے کہا کل ہی شادی رکھ لو، آگے جو کچھ پیش آئے گا تیرے سامنے ہی ہوگا۔ اچھا، اب لڑکی کہا تو دانت توڑ دوں گا۔ نینا کہو، جتنی جلدی اس رشتے کے عادی ہو جاؤ گے اتنی جلدی لوگ قائل ہو جائیں گے کہ اصلی شادی ہے، ورنہ جیل سے چھڑانے میں نہیں آنے والا، نہ جہاز کی دم میں سوار کرانے آؤں گا۔ ان کی بات چیت میں انیس اپنی فیملی کے ساتھ پہنچ گیا۔ فرنود، تو آ رہا تھا تو ساتھ ہی جیسمین اور عاشق کو لے آتا۔ نینا کی طرف سے اتنے لوگ دیکھ کر مجھے تو اچھا نہیں لگ رہا، 2-3 فیملیز تو اسید کے ساتھ ہونی چاہیے تھیں۔ انیس بھائی، اس نے کہا اکیلے آؤ تو میں اڑتا ہوا پہنچا ہوں، حالانکہ شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ اسید ان کی گفتگو یوں سن رہا تھا جیسے کسی اور کے بارے میں باتیں ہو رہی ہوں۔ کبھی کبھی اچٹتی نگاہ سامنے لگی کرسیوں پر بیٹھی برائڈل پارٹی پر پڑ جاتی تو نیلے پیلے اسکرٹ والی گوریاں دلہن کو خدا جانے کیا کہنے لگتی۔ تمہاری والدہ کا پتہ چلا، بے حد دکھ ہوا۔ انیس کے والد اس کا ہاتھ پکڑے افسوس کرتے رہے، وہ اندر کی گھٹن اندر دبائے پتھر بنا سنتا رہا۔ دیکھو بیٹا، تم لوگ اپنی مرضی کے مالک ہو، تمہاری جنریشن مذہب کے معاملات میں ہم سے بہت الگ سوچتی ہے، پر میں بات کیے بنا رہ نہیں سکتا، برا لگے تو معاف کرنا۔ آپ کہیے انکل، مجھے برا نہیں لگے گا۔ یہ جو امام صاحب سے نکاح پڑھوانے اور بعد میں رجسٹرڈ کروانے کا آئیڈیا تھا یہ میرا ہی تھا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایجاب و قبول کے مرحلے میں کاذب قبول مت کرنا، میرا وجدان اسے گناہ مانتا ہے۔ جھوٹ قبول کرنا یا چھوڑنے کے نام پر قبول کرنا، اللہ مجھے معاف کرے۔ انیس کے والد بول رہے تھے، وہ پھولوں کا گلدستہ پکڑے خاموشی سے سن رہا تھا کہ مذہبی تو وہ بھی بس عید کے عید ہوتا تھا۔ میں کہنا چاہتا ہوں صرف یہ سوچو کہ تم نکاح کر رہے ہو اور آگے اس بچی کی مرضی، نیشنلٹی کے بعد طلاق دے یا نہ دے، تمہاری نیت صاف ہونی چاہیے۔ انکل، اتنی مشکل راہ پر نہ ڈالیں، آپ جانتے ہیں میں نیشنلٹی کے بعد کسی پاکستانی لڑکی سے شادی کا خواہش مند ہوں۔ بی بی جان زندہ ہوتی تو میم بہو پر قطعاً راضی نہ ہوتی، نہ ہی میں ان پر اعتبار کرتا ہوں کلچر کے فرق کی وجہ سے۔ کلچر کی وجہ سے اعتبار تو میں بھی نہیں کرتا، 2 دن پہلے ہی ہمارے ساتھ والے فلیٹ میں 2 گوریاں شادی رجسٹرڈ کروا کے آئی ہیں۔ خدا کی پناہ، استغفار، عورت کی عورت سے شادی اور مرد مرد سے شادی رجسٹرڈ کرا سکتا ہے؟ خدا کے غضب کو آواز دینے والی بات ہے نا؟ جی بالکل انکل، ایسا ہی ہے۔ یہ لوگ جیسے مرضی کرتے رہیں، تم میری بات ذہن میں رکھنا، اکٹھے رہو گے کہ نیشنلٹی کے لیے ضروری شرط ہے، تب بھی گناہ سے بچنے کے لیے شرعی نکاح پڑھوانے کا مشورہ میں نے انیس کو دیا تھا، اس کا احترام کرنے کا کہنا بھی میری ذمہ داری ہے۔
जंगी पेपर मैरिज करने लगा हूँ। मेरे लिए तो FM रेडियो नसीहत ही खोल लिया गया है। दुल्हन पर भारी गरम शाल अनीस की वालदा ने डाली। यूं चंद सौ यूरो हक महर के इवज निकाह हो गया। अनीस को तो एहतराम की वजह से उसैद कुछ कह ना सका, लेकिन जैसे ही फरनोद गले लगा उसकी ज़ुबान की खुजली सवा नेज़े पर पहुंच गई। मुबारकें यूं दे रहे हैं जैसे जन्नतुल फिरदौस तक पहुंचने वाला संगम हुआ है। मेरी मुंतज़िर 70 हूरों को उनकी सरदार मिल गई है। खैर मुबारक क्या, बकवास ना कर। फरनोद ने भी कान में जवाबी सरगोशी कर डाली। रजिस्टर्ड कराने के लिए जब काफिला रवाना हुआ तो उसैद को नैना के साथ बैठने का कह दिया गया। अगला मरहला सर होने तक उसैद की रगों में खून की जगह डर दौड़ता रहा। चोर नज़रों से हाल में मौजूद लोगों को देखकर उसे मज़ीद वहशत होती रही। अंगूठियां पहनाकर जब वो फारिग हुए तो मुबारकबाद के साथ उन्हें जाने की इजाज़त दी गई। उसैद बेयकीन सा वहीं जमा खड़ा था जब फरनोद ने बाजू हिलाया। चलना नहीं है क्या? शादी हो गई? मेरा मतलब जाने की इजाज़त मिल गई? हाँ। शुक्र है मालिक, मैं तो डर डर के मरने वाला हो चुका था कि कहीं ये गंजा इस खलकत के सामने दुल्हन को चूमने का ना कह दे। अल्लाह ने बड़ा करम किया है। उसैद ने ठेठ पंजाबी में इत्मीनान का इजहार किया तो फरनोद जन्नाती कहकहा रोक ही ना सका। अच्छा, तो इसलिए पीला फटक हो रहा था। लोग शर्म से सुर्ख पड़ते हैं, तू पीला पड़ गया। फरनोद ने अपनी ही बात पर बेढंगा कहकहा लगाया तो दुल्हन के साथ आई अवाम बिला वजह ही टेंटोनिक वाले दांत दिखाने लगी। मजबूरन फरनोद अंसारी को मुंह बंद करना पड़ा। यार, ये गोरों का दस्ता होटल में क़याम का पंगा क्यों डाल गया? उसैद हद दर्जा बेजार हो गया कि नैना के कलीग्स और फ्रेंड्स शादी के बाद उन दोनों के गले लग लग कर मुबारकें और होटल में आज की रात क़याम का वाउचर देकर रुखसत हुए थे। ये सब ने मुश्तरका तोहफ़ा दिया था, इसलिए पंगा डाला गया कि उनके नज़दीक ये शादी असली है। तुम भी मोहतात रहना, किसी को भिनक नहीं पड़नी चाहिए कि नेशनैलिटी के लिए जाली शादी खड़काई है। अब तुम लोग मियाँ बीवी हो, दूसरों को अच्छे मोहब्बत करने वाले जोड़े का ही तासुर जाना चाहिए, वरना अगला मरहला तुम्हें मालूम ही है। 3 साल बाद अप्लाई करोगे तो सरकार अपने सोर्सेज से भी तस्दीक कराएगी। सख्ती इतनी हो चुकी है, ज़रा से मशकूक फेल पर नहा धोकर पीछे पड़ जाते हैं ये लोग, फिर शहरियत के बजाय तशरीफ़ पर लात मार कर पाकिस्तान फेंक देंगे। डायरेक्ट फ़्लाइट, समझे? उसैद ने होंठ भींचकर सर हिला दिया। अब फरनोद, अनीस उसका वकील और वो दोनों ही बचे थे। शादी वाले गैर कानूनी मुआहदे पर बड़े इंसाफ से अमल किया जा रहा था। अनीस ने उसैद को इशारा किया तो उसने जेब से 5000 यूरो निकाल कर वकील की तरफ बढ़ा दिए। वकील ने तस्दीक के बाद दुल्हन को दे दिए। अपनी फ़ीस ली, फिर अनीस के साथ उसकी गाड़ी में बैठा और रुखसत हो गया। फरनोद ने दोनों को अपनी गाड़ी में बैठने का इशारा किया तो उसैद फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलने लगा। इधर किधर? पीछे वो बैठेगी ना? बेटा, तुम्हारी बीवी है, उसके साथ ही बैठना है, गधों के सरदार। तुम में अदाकारी के गट्स ही नहीं है। कौन सा नया दूल्हा सेंटर से बीवी को 4 फुट दूर बिठाकर निकलता है? वो देखो, कमर में हाथ डाले जा रहा है नया शादीशुदा जोड़ा। उससे कुछ सीखो। किस मुसीबत में पड़ गया हूँ बेटा? गैर कानूनी तारकीन वतन से डच नेशनल बनना है, धनिया पुदीना नहीं उंगाना कि चुटकी बजाते सब सेट। होटल में वो दोनों नए जोड़े की तरह बाजू दबोचे दाखिल हुए। तमाम हाजरीन ने मुबारकबाद दी। होटल वालों ने उन्हें उनके कमरे तक गाइड किया। कमरा ठीक ठाक हुजला अरूसी का मंजर पेश कर रहा था। सतरंगी रोशनियों और फूलों के गुलदस्ते दिल आवेश महक लुटा रहे थे। कमरे की सजावट हमारी तरफ से तोहफ़ा है, मैनेजर ने शिस्ता डच में उन्हें मुत्तला किया। उसैद से पहले नैना ने शुक्रिया अदा कर दिया, लेकिन उसे लगा इतना काफ़ी नहीं है, सो सीने पर हाथ रखकर ज़रा सा सर खम करके उसने भी बाछे फैलाकर खुशबाश दुल्हे के तासुर वाला शुक्रिया अदा किया। कमरे में पहुंचते ही नैना ने दरवाज़ा लॉक किया, सर पर टिका जाली का ताज नोच कर फेंका, ऊंची हील नोच कर उतारी, सफ़ेद लंबा गाउन उतारा, सफ़ेद टॉप और सफ़ेद स्कर्ट में बेड पर बैठकर काल मिला ली। बेड के सामने पड़ी सिंगल कुर्सी पर बैठे उसैद ने भी उसकी देखा देखी कोट में अटका फूल नोचा, फिर कोट उतारा, जूते उतारे और उतार कर दोबारा पैरों में फंसा लिए। अब वो खामोश था, लेकिन वो काल कर रही थी। उसैद की जाने भला किसको इतनी इमरजेंसी में 5000 यूरो के पास होने का यकीन दिला रही थी। डच तो उसैद को समझ भी ओनी पोनी आती थी, इंग्लिश कदरे बेहतर थी, पर नेदरलैंड्स वाले बाकी यूरोप की तरह अपनी ज़ुबान को तरजीह देते थे, बरतानवी ज़ुबान को नहीं। तुम सो जाओ, मुझे कुछ इमरजेंसी कॉल्स करनी है। उसने डिस्टर्बेंस के लिए माजरत, मैं तुम्हारे आराम का ख्याल रखूँगी। अब जो कॉल होगी टॉयलेट में जाकर करूँगी। नहीं, मैं ओके हूँ, तुम यहीं पर कर सकती हो। उसैद का उसके साथ बेड पर सोने का कोई इरादा नहीं था। वो सोफे पर रात गुजारने का सोच चुका था। मसला सिर्फ कंबल था जो बेड के लिए ही था। इसका हल उसने निकालना था कि नैना वॉशरूम से गालों पर बहते आंसू साफ करते निकली और तेज़ी से जूते पहनने शुरू कर दिए।
साथ साथ वो फैंसी जूतों और लिबास को कोस रही थी। वो शायद यही समझ सका, मैं अपनी ग्रैनी के पास जा रही हूँ, उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई है, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। उसे खुद मालूम नहीं था ये फैसला उससे क्यों कर सरजद हुआ। झिझकते हुए उसके कंधे पर बाजू रखे वो लॉबी से गुजर आया ताकि स्टाफ और हाजरीन मशकूक ना हो। बाहर मौसम शदीद सर्द हो चुका था। अपने बाजू के नीचे उसने सर्द हवा से उसके कंधों की थरथराहट वाज़े महसूस की तो बॉलीवुड हीरो की तरह अपना कोट उतार कर पेश कर दिया, जिसे पहनने से वो बार बार इनकार कर रही थी। शदीद सर्दी है, तुम पहने रखो, हम इस मौसम के आदी हैं, तुम यहाँ नए हो, तुम्हें आदत नहीं होगी। ओबर में बैठते ही सब सेट हो जाएगा। उसकी वजाहत के बावजूद उसैद ने कोट उसे थमा दिया, वरना तो शादी वाले रेशमी टॉप स्कर्ट में उसकी कुल्फी जम जाती। मौसम के लिहाज से नामुनासिब जूतों कपड़ों में वो एम्स्टरडेम की पुरानी गलियों में पहुंचे। पुराने एम्स्टरडेम के रिवायती घरों का मसला ये है कि सीढ़ियाँ बहुत तंग और छोटी होती हैं। वो उससे आगे थी। चौथी सीढ़ी पर उसकी ऊंची हील तंग और छोटे साइज़ की सीढ़ी की वजह से लड़खड़ाई तो उसने बेइख्तियार पीछे से कमर पर हाथ रखकर सहारा दिया। वो शुक्रिया कहकर उसी तेज़ी से ऊपर चढ़ती गई। इख्तिताम जिस कमरे में हुआ वहाँ दवाइयों की बू इस कदर रची बसी थी कि फ़िज़ा भी दवा ज़दा महसूस हुई। ग्रैनी, सब सेट हो जाएगा, अब देखना, मैं सब ठीक कर लूँगी। वो ज़ईफ़ औरत के हाथ पकड़े चूम रही थी। उसैद जैसे वहाँ था ही नहीं। चंद मिनट बाद एम्बुलेंस में ग्रैनी के साथ वो भी एक प्राइवेट हस्पताल में मौजूद था। उसके देखते देखते नैना ने उसी के दिए 5,000 यूरो हस्पताल में अदा कर दिए। ज़ईफ़ुल उम्र ग्रैनी हस्पताल दाखिल कर ली गई। तुम्हें मेरे साथ नहीं आना चाहिए था। इस सख्त सर्दी में गर्म बिस्तर सबसे अच्छा ठिकाना है। मैं इसलिए साथ आ गया कि होटल वाले मशकूक ना हो। ओके, लेकिन मैं तुम्हारे किसी ऐसे फेल से मुतासिर होकर मुआहदे से कम रकम ले लूँगी, इसका सोचना भी मत। वो हील से पैर निकालकर उंगलियां दबा रही थी। नहीं नहीं, मेरी ऐसी कोई सोच भी नहीं है। तुम्हें आरामदेह जूते पहनने चाहिए थे। मजबूरी थी, इसलिए एक चैरिटी हाउस से शादी का लिबास और जूते लेना पड़े ताकि शादी की तस्वीरें बन सके। तुम्हारे लिए आसानी रहेगी। शुक्रिया। अभी शुक्रिया नहीं कहो, हो सकता है तुम्हें होटल जाकर गाउन वापस लाना पड़े। मैंने चैरिटी हाउस में वापस जमा कराना है, किसी और के काम आ जाएगा। मैं ले आऊँगा, नो प्रॉब्लम। तो ठीक है, तुम अपने अपार्टमेंट चले जाओ, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं, मैं अस्पताल से फारिग होकर आऊँगी। उसने कोट उतार कर उसके हवाले कर दिया, जिसका मतलब था कि वो जा सकता है। उसने पैंट की जेब में से साल खुर्दा वॉलेट निकाल कर हक महर के चंद सौ यूरो भी उसकी तरफ बढ़ा दिए। किस्त में तो महीना बाकी है। उसकी शरबती आंखों में हैरानी दर आई। हम मुस्लिम मर्द शादी के वक्त बीवी को अपनी हैसियत के मुताबिक रकम देने के मजहबी तौर पर पाबंद हैं। मेरी फ़िलहाल इतनी ही हैसियत है तो। उसैद ने दानिस्ता उसकी तरफ देखने से गुरेज किया। मैं कौन सा मुस्लिम हूँ? हमें अहले किताब में शादी की इजाज़त है। ओके, लेकिन हमारी शादी तो बार्टर सिस्टम के मुताबिक हुई है। तुम मुझे रकम दोगे, मैं बदले में तुम्हें डच शोहरियत दिलवाऊंगी। तोहफे तहाइफ देने की गुंजाइश ही नहीं है। उसने रकम उसकी कोट की जेब में मुंतकिल कर दी। मिस्टर उसैद, मेरी मजबूरी थी, इसलिए मैं अपने मुल्क का कानून तोड़ा। मैं इस मुजरिमाना फेल पर शर्मिंदा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कोई बिकाऊ माल हूँ। लालची औरत हमारे माशरे में कभी पसंदीदा नहीं रही। मुझे मज़ीद रकम की ज़रूरत है, लेकिन ये जो गिफ्ट का कह रहे हो, ये नहीं चाहिए। कल इसके बदले तुम बेड शेयर की बात कर सकते हो। वो किसी कीमत पर नहीं करूँगी, इसलिए बेहतर है मुझे इम्प्रेस करने की कोशिश ना करना। अपनी तवक्कात ज़ीरो कर लो। वो बिना उसकी तरफ देखे वहाँ से निकल आया। शादी को 13वां दिन था। लैंड लेडी कई बार उसे नैना के बारे में पूछ चुकी थी। उसे खुद कुछ मालूम होता तो बताता। हाँ जिगर, कल का डिनर हमारी तरफ है, नैना को अभी बता दो। फरनोद हमेशा की तरह बगैर दुआ सलाम के बोला। डिनर तो मुमकिन नहीं है। क्यों, कहीं और जा रहे हो? नैना से मेरी बात कराओ। वो तो नहीं है, अभी ऑफिस से नहीं आई। वो यहाँ नहीं होती। तो कहाँ होती है? पता नहीं। उसैद, मैं फ़ोन में से तेरा सर फाड़ दूंगा। सही तरह मामला बताओ। उस दिन के बाद से उसने कोई राब्ता नहीं किया, मैंने भी नहीं किया। साले, वो 5,000 हड़प कर भाग गई हुई तो? मलंग आदमी तो किस तरह सुकून से बैठा हुआ है। अनीस भाई से राब्ता करना था। बल्कि ठहरो, मैं आता हूँ। तेरी डोली लेकर अनीस भाई की तरफ चलते हैं। आखिर उनका वकील साथ था। इतनी आसानी से मैं तेरे पैसे हजम नहीं करने दूंगा। तुझे आने की ज़रूरत नहीं है, वो फ्रॉड नहीं करेगी। अश्के तेरे कॉन्फिडेंस का, फिटे मुँह। 1 घंटा साथ नहीं गुजारा, दावा यूं कर रहे हो जैसे साथ कंचे खेलते रहे हो। फरनोद तकरीर करता वो हमेशा की तरह चुपचाप सुनता रहा। अगले दिन वीकेंड की वजह से उसने डबल शिफ्ट कर ली। रात 10 बजे जब वो सर्दी से ठिठुरता रिहाइशगाह पहुंचा तो लैंड लेडी ने आवाज़ दे ली, मिस्टर उसैद, तुम्हारी बीवी यहाँ मौजूद है।
وہ گنجلک احساسات میں گرا ڈرائنگ روم میں داخل ہو گیا۔ سامنے ہی نینا کافی کا کپ پکڑے بیٹھی تھی، سیاہ لانگ کوٹ، براؤن گرم اونی ٹوپی اور پیروں میں سیاہی لانگ شوز۔ موسم کی مناسبت سے وہ مکمل پیک تھی، پھر بھی اسید کو اس کا چہرہ اس دن کی نسبت کمزور لگا۔ اپنی وائف سے مل کر خوشی نہیں ہوئی؟ ہاں نہیں، میرا مطلب ہے بہت ہوئی۔ لگ تو نہیں رہا۔ لینڈ لیڈی نے بات چیت جاری رکھی۔ ڈچ لوگوں کی لگی لپٹی نہ رکھنے کی اور سب کچھ منہ پر کہہ دینے کی عادت جو اسید کو بہت بری لگتی تھی۔ میرا آدمی ایشیائی ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، میں اس کی فطرت کو سمجھتی ہوں۔ وہ سرعام اظہار کا قائل نہیں ہے۔ وہ دونوں عورتوں کے درمیان چور سا بنا کھڑا تھا۔ بالآخر اس نے نینا کا سوٹ کیس پکڑ لیا۔ تنگ زینوں پر احتیاط سے سوٹ کیس چڑھاتے اس نے اسے بھی احتیاط کا کہا۔ دیوار گیر الماری پہلے ہی تقریباً خالی تھی کہ اس کے جوتے کپڑے بے حد محدود تھے۔ نینا کو اپنی چیزیں رکھنے کی کھلی جگہ میسر آ گئی۔ ڈبل بیڈ کا حل اس نے کارپیٹ پر پڑا بھاری بھرکم تکیہ درمیان میں رکھ کر نکال لیا۔ سردی روکنے والا کمبل البتہ ایک ہی تھا، اس کا بھی جیسے تیسے جگاڑ لگا لیا گیا۔ تکیے کی دیوار کے پار اپنے حصے کے کمبل میں وہ گٹھڑی بنی سو بھی چکی تھی۔ اسید آنکھیں بند کیے کمرے میں کسی عورت کی موجودگی کے احساس سے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ لاکھ پہرے لگانے کے باوجود دھیان بھٹک بھٹک کر اسی طرف جا رہا تھا۔ اس نے ہار مان کر شربتی آنکھوں والی میم کے بارے میں ذہن آزاد چھوڑ دیا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہاں تک سوچیں جاتی ہیں۔ سیانے واقعی سیانے ہوتے ہیں، جبھی تو سیانے کہلاتے ہیں۔ انکل کو ہی دیکھوں تو ان کی دور اندیشی کمال ہے۔ خاک کمال ہے، میری سوچوں کا دھارا بدل دیا ہے اصلی نکاح کا پنگا ڈال کر۔ اب یہ گوری کاغذی کے بجائے اصلی بیوی محسوس ہوتی ہے۔ اس کے لیے پروٹیکٹیو اپروچ دماغ میں گھس گئی ہے۔ اسید نے خود پر غصے ہوتے ہوئے کروٹ بدلی۔ اماں کے بعد یہ پہلی عورت ہے جس کے ساتھ میں ایک ہی کمرے میں سو رہا ہوں۔ ایسے میں خود کو اس کی ذمہ داری میں جکڑا محسوس کرنا زیادہ عجیب تو بالکل نہیں ہے۔ جو ہی میرا بجٹ سیٹ ہوتا ہے فنود اور انیس بھائی سے کہہ کر جلد ہی اصلی شادی کر لوں گا۔ خود کی فیملی ہوگی تو بی بی کی یاد بھی مدھم پڑ جائے گی، پر اصلی شادی کے لیے اس کو بھی بتانا پڑے گا شاید۔ 3 سال طویل مدت ہوتی ہے، اس کے مطابق تو یہ کاغذی شادی ہے، اس لیے وہ کسی سے بھی تعلق بنا سکتی ہے۔ اس سوچ کے آنے کی دیر تھی کہ اسے لگا جیسے بستر میں کانٹے اگ آئے ہیں۔ راجپوتی خون اچھل اچھل کر کنپٹیوں پر دستک دینے لگا ہے۔ او چاچا، مجھے اصلی نکاح کا کہہ کر کیڑی مصیبت چ پا دتائی ہے۔ بھلے گوری پر اصول پرست ہے، ورنہ حق مہر والے پیسے آرام سے رکھ لیتی۔ اس لیے مجھے اچھی امید رکھنی چاہیے۔ نیشنلٹی ملنے کے بعد طلاق تک شاید کسی سے ریلیشن شپ نہ بنائے۔ ساری رات اس کی آنکھیں بند اور دماغ جاگ کر مختلف جوہتیں دلیلیں اس کے سامنے لاتا رہا۔ وہ سب کچھ بیچے سو رہی تھی جب وہ بغیر ناشتہ کیے 3 گھنٹے کی شفٹ لگانے نکل آیا۔ واپسی پر برستی بارش میں ویکینڈ شفٹ سے ملے ایکسٹرا پیسوں سے وہ اس کا کمبل خرید لایا۔ 3 گھنٹوں میں ایک کمرے کے اس اپارٹمنٹ کا نینا نے نقشہ ہی بدل ڈالا تھا۔ ترتیب بدلنے سے کمرہ کشادہ اور روشن لگنے لگا تھا۔ اس نے اسید کے دیکھتے دیکھتے واش روم کے دروازے پر چٹ چپکائی جس پر کون سے دن کس نے صفائی کرنی ہے لکھا تھا۔ ایسے ہی کچن، سیڑھیوں اور بیڈ روم کے بھی دن مقرر کیے بیٹھی تھی۔ اسید نے نیا کمبل اس کی طرف کے بیڈ پر رکھ دیا۔ یہ لو کمبل کی رقم۔ نہیں، میں پیسے نہیں لے سکتا۔ مسٹر، تم نے مجھے سمجھ کیا رکھا ہے بتاؤ؟ وہ شادی رجسٹرڈ کرانے کی وجہ سے تمہارے کمفرٹ کا خیال رکھنا، تم پر خرچ کرنا مجھے اپنی ذمہ داری لگ رہی ہے۔ مائی فٹ، مسٹر، ہمارے ہاں شادی بھی ہوئی ہو تو بھی بیوی شوہر سے ڈیمانڈز نہیں کرتی، نہ الٹی سیدھی فرمائشیں۔ ہر شے میں دونوں مل کر حصہ ڈالتے ہیں۔ جس کی جو ذاتی خواہش ہوتی ہے وہ خود اپنی تنخواہ سے پوری کرتا ہے۔ اگر کوئی عورت فرمائشیں کرنے والی ہو، ذاتی شوق بھی شوہر سے پوری کرنے کا کہے تو ہم اسے لالچی کہتے ہیں۔ اس عورت کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، اور میں قطعاً بھی ایسی ویسی عورت نہیں ہوں، سمجھے تم؟ اس نے اپنی جینس میں الٹے سیدھے ہاتھ مار کر چند سو یورو اسید کی طرف بڑھا دیے۔ یہ اپارٹمنٹ رینٹ، گروسری اور بلز میں میرا کنٹریبیوشن کم ہے، لیکن اگلے مہینے جتنا بیلنس ہوگا وہ کلیئر کر دوں گی۔ ہماری بزنس ڈیل ہوئی ہے، میں تمہیں نیشنلٹی دلانے کی پابند ہوں، سو اپارٹمنٹ تو شیئر کرنا پڑے گا، لیکن خرچہ 50-50 ہوگا۔ ہمارے ہاں معاش مرد کی ذمہ داری ہے، عورت صرف گھر اور بچے دیکھتی ہے۔ اس کے آتش فشاں لہجے کے جواب میں اسید نے نارمل انداز میں وضاحت دی تو وہ فوراً ہی کول ڈاؤن ہو گئی۔ ایمسٹرڈیم کے بادل زور و شور سے برس رہے تھے۔ پانی بوچھاڑوں کی صورت شیشے کی کھڑکی پر بہہ رہا تھا۔ سردی بے تحاشا بڑھنے والی تھی کہ آس پاس کے باقی ممالک میں برف باری شروع ہو چکی تھی۔ اندر ہیٹنگ سسٹم پوری آب و تاب سے درجہ حرارت قابو میں رکھے ہوئے تھا۔ ایسے میں وہ کشن گود میں رکھ کر کمرے کی اکلوتی کرسی پر بیٹھ گئی۔ سنا ہے ایشیائی مرد بہت ایروگینٹ ہوتے ہیں، عورت پر روب ڈالنے کے لیے معاش کی ذمہ داری خود لیتے ہیں۔
अकेले काम इसलिए करते हैं कि दूसरों का इस्तेहसाल करने का जवाज़ मिल जाए। दूसरों से क्या मुराद है? उसैद के पास बेड पर बैठने के अलावा कोई सिटिंग ऑप्शन नहीं था। वो सब जो नहीं कमाते वही मुराद है। वैसे मुश्किल नहीं होती सिर्फ एक कमाने वाला हो तो। उसैद को बाबा और बीबी याद आ गए। वो सारी मुश्किलात और माली मसाइल भी जिनको हल करने के लिए उसने डंकी लगाई थी, गैर कानूनी तौर पर जान जोखिम में डालकर यूरोप घुसा था, लेकिन अपनी मखसूस पाकिस्तानी और राजपूती फितरत के तहत किसी के सामने सब जाहिर करना उसे पसंद नहीं था, इसलिए झूठ बोलने का फ़ैसला कर लिया। हमारे यहाँ का लाइफस्टाइल ऐसा नहीं है, इसलिए आराम से गुजारा हो जाता है। जिनका नहीं होता वो दूसरे ममालिक आ जाते हैं, यहाँ से फ़ौरन करेंसी भेजते हैं तो औरत की ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है। तुम्हारे यहाँ फरमाइशें या मुतालबे करने वाली बीवियाँ या गर्लफ्रेंड्स अच्छी कहलाती हैं, या हमारे कल्चर की तरह उन्हें अच्छा नहीं समझा जाता? नैना के लहजे में इश्तियाक था। हमारे मज़हब में गर्लफ्रेंड नहीं होती, बीवी होती है। सबसे अच्छा मर्द वही होता है जो बीवी के कंफर्ट का ख्याल रखे, उसकी फरमाइशें पूरी करे। हार सिंगार घर के खर्च सब मर्द ने चलाना है। हमारे यहाँ माश में हिस्सा ना डालने वाली औरत को ज़्यादा कदर की निगाह से देखा जाता है। मेरा मतलब है जो चार दीवारी में रहती है उसे। बहुत अजीब है भाई, यहाँ तो सब एशियाई मर्द औरतें काम करते हैं, मतलब हमारा कल्चर अडॉप्ट कर चुके हैं। खैर तुम्हें तो फिर बीवी के लिए बहुत सारी रकम भेजना पड़ती होगी। नहीं, ओह सॉरी, मैं पर्सनल हो गई। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तुम करो बातें। उसने दिल में सोचा, इन 5 सालों में पहली बार किसी गोरे से काम के अलावा कोई बातचीत हो रही है तो अच्छा लग रहा है। तो 5 साल से अपनी बीवी से नहीं मिले हो? शरबती आंखें खुद साख्ता सोच पर हैरान थी। मेरी शादी नहीं हुई, तुमसे पहले की है। तुम इसे शादी समझते हो? असीद ने थूक निकलने पर इत्तफा किया, वरना जवाब देने का बहुत दिल था। ना तुम मुझे जानते हो ना मैं तुम्हें जानती हूँ। हमने एक दूसरे को देखा भी सेंटर में है। तुम कह रहे हो पहली शादी मुझसे की है। वो महजूज होकर हंस रही थी। हमारे यहाँ आज भी ऐसी शादियाँ होती हैं, तो अनजान लोग शादी पर ही एक दूसरे को देखते हैं, जैसे हमारे साथ हुआ। मेरा मतलब है थर्ड पार्टी ने सब किया। उसैद ने हत्तल इम्कान मोहतात अल्फाज इस्तेमाल किए कि वो अपना मजाक नहीं बनवाना चाहता था। उसे खुद पर शदीद गुस्सा भी आया कि क्यों अनीस के वालिद को इतना संजीदा लिया है। थर्ड पार्टी ने बिजनेस डील कराई है। नैना ने अबरू उचकाया। सारे अखराजात 50-50। डन। किचन में सिर्फ हलाल आइटम आएंगे तो डन। मुझे खुद अल्कोहल समेत तमाम ड्रग्स से नफरत है, इसलिए तुम्हें कोई शिकायत नहीं होगी। उसैद ने नोटिस किया उसका चेहरा और बॉडी लैंग्वेज यकदम ही किसी कर्ब में आ गए थे। उनकी डील बहुत अच्छी चल रही थी। गुजरे 3 महीनों में नैना ने गोरियों के बारे में उसैद के बेशतर ख्यालात धो डाले थे। वो जो अव्वल रोज़ से यूरोपी औरत को बदकिरदार, बेवफा और खुदगर्ज से समझता आ रहा था, उसकी सबसे बड़ी वजह सुनी सुनाई बातें थी। वो अब ज़ाती तजर्बे से गुजर रहा था, जो सुनी सुनाई के बिल्कुल उलट था। पहले पहल जो दिलो दिमाग में बेचैनी उभरती थी कि वो एक सनफे नाजुक के साथ कमरा शेयर कर रहा है, वो बेचैनी मीठी नींद सो चुकी थी। वो सिन्फ से बालातर हो चुके थे। अगर तुम्हें वो इतनी अच्छी लगने लगी है तो बात कर लो, इस रिश्ते को हकीकी रूप दे लो। फरनोद ने संजीदगी से मशवरा दिया। मुझे नहीं लगता उसके जहन में कोई ऐसा ख्याल दूर दूर तक भी है। तो फिर तुम क्यों मजनू बन रहे हो? लाइफ सेट हो रही है तो पाकिस्तान कम्युनिटी सेंटर चलो किसी दिन। तुम्हारी शादी की बात चला लेते हैं, पक्की पाकिस्तानी लड़की मिल जाएगी। जब तक नैना है तब तक तो मैं सोच भी नहीं सकता। ओए घामड़, ये क्या रोमियो जूलियट लव स्टोरी शुरू कर रखी है? अमली आदमी बन अमली, समझा? उसैद ने सर हिलाकर जान छुड़ाई। गुजरात से चचा का फ़ोन आया। उनका क्यों आएगा? पैसे के लिए आना था। वो मैंने बता दिया कि बीबी जान चली गई, अब किसी को टैडी पैसा नहीं भेजने वाला तो ताल्लुक़ ख़त्म। यार किस कदर अफरीत बन चुके हैं हमारे पीछे वाले। सिर्फ पैसों से गर्ज है। जिस रिश्ते को हमने चलाना है उसे बाहर बैठे तोहफे या पैसे अरसाल करते रहो। मैंने ये हकीकत बहुत जल्द समझ ली थी, इसीलिए जैस्मिन से कागजी शादी को हकीकी शादी में बदल लिया। तब से बहन भाई नाराज़ हैं। चलो रहे नाराज़, हमने क्या करना मनाकर। फरनोद ने अंदर का दुख छुपाकर लहजा लापरवाह बनाया। मुझे ड्रॉप कर दो, घर जाने की बड़ी जल्दी है। हाँ, फरनोद ने जाते जाते भी उसे छेड़ा। यार 5 साल छड़ों के साथ रहता रहा हूँ। गंदा तंग कमरा, गंदा बाथरूम और 10-10 लोग एक छोटे तंग कमरे में मुकीम, बगैर साफ़ किए बाथरूम इस्तेमाल करने वाले होते थे। अब घर का सुख मिला है तो घर जाने को जी चाहता रहता है। ये तो ठीक कह रहे हो। रिहाइश से लेकर बिल तक आधे नैना दे रही है तो घर जाने को तो खुद ही दिल करेगा। बिलाशुबा खुशकिस्मती है। सच कहूँ मुझे पहले बहुत डर था, क्योंकि गोरे भी फ्रॉड ही करते हैं। अब सुकून में हूँ कि किसी अच्छी नस्ली गोरी से वास्ता पड़ा है।
میں خود اس کی عزت کرنے لگا ہوں۔ وہ بہت باہمت اور اصول پسند لڑکی ہے، انہی خوبیوں کی وجہ سے سروائیو کر گئی، ورنہ باقی فیملی ممبرز کی طرح یہ بھی مرنے کا انتظار کر رہی ہوتی۔ اچھا تھوڑا کم متاثر ہو، تو نے تو یار اس کے کلمے سنا سنا کے مجھے پکا دیا ہے۔ فرنود کی بات پر اسید نے اس کے کندھے پر دھپ مارا تو فرنود ہنستے ہوئے اس کے گلے لگ گیا۔ یار جانی، تیرے ہر فیصلے میں ہمیشہ تیرے ساتھ کھڑا ہوں، بس ایک کال کرنا اور میں حاضر۔ تمہارے حصے کی خوشیاں بھی رب نے رکھی ہوئی ہیں، مجھے لگتا ہے اب جلد مل جائیں گی۔ گلے مل کر رخصت کر کے وہ اوپر آیا۔ نینا جاب سے واپس آ چکی تھی۔ تم نے آج پھر میرے حصے کا سارا کام کر لیا ہے اور اتنا مزیدار کھانا بھی تیار کر کے رکھا ہوا ہے، یعنی احسان کرنے سے باز نہیں آؤ گے؟ ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، جان جائے گی اور کیا ہوگا، وہ ہولے سے گنگنایا۔ آج کل اسید کی نائٹ شفٹ تھی، 4-5 گھنٹے کی نیند لینے کے بعد وہ فریش ہو جاتا تو بنا نینا کی باری کی پرواہ کیے سب کام کر لیتا۔ تم بہت اچھے ہو اسید۔ جیری ریہیب سینٹر سے مکمل صحت یاب ہو کر آ جائے تو میں ایگریمنٹ سے کم رقم لے کر تمہاری نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر دوں گی۔ اتنی مہربانی، میں بے ہوش ہونے والا ہوں، وہ مسکرایا۔ کرسمس کی چھٹیاں ہو گئی ہیں، اب میں تمہیں ایمسٹرڈیم کی تاریخی نہریں، میوزیم اور تاریخی مقام دکھاؤں گی۔ فری ٹورسٹ گائیڈ، کیا یاد کرو گے؟ اسید نے سینے پہ ہاتھ رکھ کے معمول کی طرح انگریزی میں شکریہ ادا کیا۔ آج سے تم ڈچ بولو گے، صرف اور صرف ڈچ، نو انگلش۔ ڈچ نہیں آئے گی تو یہاں کا شہری بننے کا کیا فائدہ؟ جلد از جلد سیکھ لو، پیپر میں مینشن کرو گے تو اس کا بھی مارجن ملے گا۔ ڈچ میں سمجھ لیتا ہوں لیکن بولنا بہت مشکل لگتا ہے۔ میرے ساتھ بولو گے، میں ہوں نا تمہاری لینگویج ٹیچر، بولنے سے ہی آئے گی زبان، کوئی بھی ہو وہ بولنے سے آتی ہے۔ اگلے دن اپنے وعدے کے مطابق نینا اسے کینال کروز لے گئی۔ حسب سابق اپنا اپنا خرچہ کرتے ہوئے وہ بے حد انجوائے کرتے رہے۔ شام کو نینا اولڈ ایج ہوم گرینی کے پاس گئی تو وہ بھی ساتھ ہی اندر چلا گیا۔ ریسیپشن پر نینا نے اس کے لیے میرا شوہر کے الفاظ استعمال کیے تو اسید کے دل نے بیٹ مس کی۔ وہ اس کے پیچھے پیچھے چلتا گرینی کے کمرے میں پہنچ گیا۔ کمرے میں ناگوار بو تھی۔ گرینی، آپ نے پھر ڈرگز لی ہیں؟ ضعیف بڑھیا انکار کرتی رہی۔ نینا کبھی اس کے ہاتھ سونگھتی، کبھی گردن تو کبھی کپڑے۔ گرینی، سچ سچ بتاؤ، کس نے لا کر دی؟ میں نے کوئی نشہ نہیں کیا، میں نے چھوڑ دیا، ڈاکٹر نے کہا چھوڑ دو، چھوڑ دیا۔ گرینی پلیز جھوٹ نہ بولیں، مجھے بس یہ بتائیں کس نے لا کر دیا؟ سینیٹری مین نے۔ گرینی نے نہ ماننا تھا نہ وہ مانی۔ بالآخر نینا بلک بلک کر رونے لگی۔ گرینی، آپ جانتی ہیں جیری اور آپ کے لیے میں نے اپنے آپ کو گروی رکھ دیا، اس کو بیچا ہے میں نے اپنا آپ، اس نے اسید کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ شادی کی عمر میں تمہارے اور جیری کے لیے میں نے کاغذی شادی کر رکھی ہے، اس سے لے کر ساری کی ساری رقم تم پر اور جیری پر لگا رہی ہوں، خود ڈبل شفٹ کرتی ہوں تاکہ باقی کے اخراجات پورے کر سکوں۔ کیا آپ اور جیری مجھے اتنا ذہنی سکون نہیں دے سکتی کہ ڈرگز چھوڑ دیں؟ بوڑھی عورت بے نیازی سے اس نازک دل لڑکی کی تقریر سنتی رہی۔ اسید کا دل پگھلتا رہا، اسے کہیں نہ کہیں وہ اپنا ورژن لگی، اسی کی طرح فیملی کی ذمہ داریوں میں جکڑی ہوئی، جس کے پاس اپنے لیے وقت نہیں تھا، جو بھی کر رہی تھی فیملی کے لیے کر رہی تھی۔ یہی سب تو وہ بھی کرتا رہا تھا، ملا اسے بھی کچھ نہیں تھا، اور خالی ہاتھ تو نینا بھی کھڑی تھی۔ وہ دونوں ایک جیسے ٹوٹے ہوئے شکستہ لوگ تھے، جو ٹوٹنے کے بعد خود ہی جڑ جاتے تھے اور معمول کے کام کرنے لگتے تھے۔ اس رات اسید نے سوچا کہ کچھ پرسنل وہ بھی پوچھ ہی ڈالے۔ اس کا وجدان کہہ رہا تھا نینا جتنا ہرٹ ہوئی ہے وہ اسے سارا کچھ بتا ڈالے گی، اور پھر وہی ہوا۔ اس کے ہاتھ کی بنی کافی پیتے ہوئے اس نے اسید کو سوال کا موقع ہی نہ دیا اور خود ہی شروع ہو گئی۔ ان 3 مہینوں میں کئی بار اسید کو لگا کہ جیسے وہ اس کا چہرہ پڑھ لیتی ہو۔ آج بھی بات اسید کے دل میں تھی اور وہ خود ہی شروع ہو گئی۔ گرینڈ پا پکے سکاٹش تھے، گرینی پکی ڈچ، تو بات شادی تک پہنچ ہی نہ سکی۔ ڈیڈی چند ماہ کے تھے جب گرینڈ پا واپس اپنے وطن لوٹ گئے۔ اس حادثے کے بعد گرینی نے خود کو شراب میں ڈبو لیا۔ ڈیڈی ایسے ہی دھکے کھاتے بڑے ہوتے گئے۔ کئی بار گرینی خود ریہیب سینٹر جوائن کرتی رہیں اور بعد میں ڈیڈی انہیں چھوڑ کر آتے رہے۔ ہر بار سینٹر سے واپسی کے چند ماہ بعد گرینی پھر سے وہی معمول اپنا لیتی۔ مجھے یاد ہے کافی سالوں بعد اس سال ایمسٹرڈیم میں برف پڑی تھی۔ ممی اور ڈیڈی بہت خوش تھے، انہوں نے شادی کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ممی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ہم سب چرچ جا رہے تھے، میں اور مجھ سے چھوٹی بہن جیری اور گرینی ہم الگ کار میں تھے، ممی ڈیڈی اپنی کار میں تھے کہ برف باری کے سبب حادثہ ہو گیا۔ اس شام مرنے والے 10 لوگوں میں میرے ممی ڈیڈی بھی شامل تھے۔ گرینی نے اس صدمے سے نکلنے کے لیے ایک بار پھر شراب نوشی کا ہی سہارا لیا۔ جب مجھے اور جیری کو گرینی کی ضرورت تھی، وہ نشے میں دھت بے ہوش پڑی ہوتی تھیں۔ چھوٹی عمر سے ہی میں نے جیری کو اور انہیں سنبھالنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ہائی اسکول تک آتے آتے میں 3 جگہ جاب کر چکی تھی۔ میں بھلے کتنی ہی کیئر کرتی، لیکن جیری کو والدین کی ضرورت تھی،
जो मैं नहीं बन सकी। फ़िक्र माश, पढ़ाई, घर के काम और कम उम्री और नातजुर्बा कारी की वजह से चेरी की जज्बाती टूट फूट मैं समझ नहीं सकी। चेरी का ज़्यादा वक्त ग्रैनी के साथ गुजरता था, इसी सबब चेरी भी शराब नोशी की तरफ माइल होती गई। ग्रैनी ने उसे मना नहीं किया, बल्कि अपनी खातिर उसे भी इसी दलदल में घसीट लिया। जब तक मैं समझ पाती, हालात बहुत बिगड़ चुके थे। मैं खुद हाई स्कूल की स्टूडेंट थी। पहली बार जेरी को बेहोश देखकर मैं खुद भी गिर गई थी। वो यूं रो रही थी जैसे आज भी जेरी को गिरे हुए देख रही हो। उसैद दुखी दिल के साथ खामोशी से उसे सुनता रहा कि इस वक्त उसे सुनना ही सबसे अहम काम था। रिहैबिलिटेशन में 3 बार जेरी को दाखिल करा चुकी हूँ। ग्रैनी को तो इतनी बार सेंटर में भेजा है कि अब मुझे गिनती याद नहीं। यहाँ का मेडिकल सिस्टम महंगा है, इसी वजह से मुझे तुमसे पेपर मैरिज करना पड़ी। तुमसे मिलने वाली रकम का ज़्यादा हिस्सा ग्रैनी पर लगता है, लेकिन अब मुझे लग रहा है ज़ाया हो रहा है। मैं अब थक गई हूँ, मुझे खुद पर गुस्सा आता है। मैं ग्रैनी को हमेशा के लिए छोड़ देना चाहती हूँ। और कई बार ऐसा हुआ कि महीना महीना मैं ग्रैनी से नहीं मिली और फिर मैं खुद ही दोबारा जूते खाने के लिए पहुँच जाती हूँ। क्या फ़ायदा मेरे पैसे लगाने का जब वो फिर से उसी दलदल में घुस जाती हैं। इसीलिए मुझे हर किस्म की शराब और ड्रग्स से नफ़रत है। चेरी कैसी है? उसके बारे में क्या कहते हैं सेंटर वाले? चेरी अभी यंग है, वो चाहे तो सेंटर से वापसी पर अपनी ज़िंदगी को नया रुख दे सकती है, लेकिन पता नहीं क्यों बस महीने 2 महीने बाद ही वो वापस अपनी दुनिया में लौट जाती है। मेरे पास मम्मी डैडी की कब्र पर जाकर रोने के सिवा कोई चारा नहीं बचता। पिछली बार जब वो लौटी तो मैं साए की तरह उसके साथ रहती थी। मैंने हर तरह से उसका ख्याल रखा ताकि वो ये मामूल हमेशा के लिए कायम रख सके, लेकिन वो मुझसे चोरी फिर से उसी दलदल में घुस गई। काश मैं भी इतनी पत्थर दिल होती कि उनको उनके हाल पर छोड़कर अपनी ज़िंदगी शुरू कर लेती, लेकिन नहीं, मेरी किस्मत में ये भी नहीं लिखा। वो उठकर वॉशरूम में घुस गई तो उसैद ने अपने हाथ में पकड़ा हुआ ठंडी कॉफ़ी का मग वापस किचन में रख दिया। ऊंची पोनीटेल और धुले धुलाई चेहरे के साथ जब वो बाहर आई तो पहले की तरह मजबूत नैना थी। सुनो हीरो, तुम्हारी ज़िंदगी का एक सिरा मेरे पास है। इसका इख्तिताम मैं बहुत अच्छा करूँगी। नेशनैलिटी तो तुम्हें दिलवा ही दूंगी, क्या याद करोगे? एक बात पूछूं, बुरा तो नहीं मनाओगी? मुझे मालूम है क्या पूछोगे, वो मुस्कुराई। फ़िलहाल मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है और तुमसे मेरी भी पहली शादी है, भले कागजी ही सही। और कुछ? मतलब इससे पहले था? क्या बॉयफ्रेंड? हाँ था तो, लेकिन वो भी कमीना निकला। उसी के दिए धोखे ने हर किस्म की जज्बाती रिलेशनशिप से तौबा करा दी और मैंने सिंगल रहने का फ़ैसला लिया था। उसने क्या किया था? उसैद ने दिल पर जबर करके ये भी पूछ लिया। हाई स्कूल में उससे ताल्लुक़ बना था। मुझे तब घरेलू परेशानियों की वजह से जज्बाती सहारे की ज़रूरत थी। उसने हाथ बढ़ाया, मुझे लगा ये अच्छा जज्बाती सहारा साबित होगा, लेकिन महज 4 महीने बाद मेरे ही घर में मेरी तनख्वाह चोरी करके मेरी ही बेस्ट फ्रेंड को लेकर वो एम्स्टरडैम भाग आया। उसके इस फेल की वजह से कई दिन मेरे घर में फाके चले। उसे मालूम था मेरे पास यही रकम थी जो सैलरी से आती थी, लेकिन फिर भी खैर वो तजर्बा अच्छा रहा, ज़िंदगी में बड़े काम आया। वो अब उसके हाथ के बने चीज़ सैंडविच खा रही थी। मेरी कहानी सुनोगी? ज़िंदगी कहानी तो नहीं होती। ज़िंदगी कहानी ही होती है नैना बीबी। ये बीबी क्या है? बीबी एक टर्म है जो हम पाकिस्तानी ही समझ सकते हैं। लेकिन बीबी तो तुम्हारी माँ है ना? उसैद बेइख्तियार हंसा। हाँ, बीबी मेरी माँ भी है। बस उन्हीं के बारे में बता दो। मैंने महसूस किया है तुम अपनी माँ से बहुत प्यार करते हो, तो बेहतर है बस उन्हीं के बारे में बता दो ताकि बात जल्दी ख़त्म हो जाए और फिर मैं सो सकूं। रोने से मेरे सर में दर्द है। इतना एहसान करके सुनने की ज़रूरत नहीं है, मैं नहीं सुनाता, बेहतर है तुम सो ही जाओ। नहीं नहीं, तुमने खुद ऑफ़र की है, अब मैं इतनी भी कठोर नहीं हूँ कि तुम्हारे कहने पर भी ना सुनो। बाबा और बीबी जान की मैं इकलौती औलाद हूँ। वैसे मुझसे पहले बाबा ने मेरे चचा को अपने औलाद की तरह ही पाला, इतने लाड उठाए कि चचा को किसी काम के काबिल ना छोड़ा। बीबी जब भी समझाने की कोशिश करती तो पापा उनसे लड़ पड़ते, साफ कह देते अपना बेटा उठाओ और अपने वालिदैन के यहाँ चली जाओ। थोड़ी सी ज़मीन थी, बाबा खेती बाड़ी करते थे, गुजारा अच्छा चल रहा था कि चचा की शादी कर दी और फिर 2 ख़ानदान बन गए। चचा और तो कोई काम करते ना थे, अलबत्ता 5 सालों में बच्चे उनके 4 ज़रूर हो गए थे। हर साल नया बच्चा, नई माली मुश्किलात, आमदनी कम। जब तक बाबा जिंदा रहे जैसे तैसे करके दोनों घरों को चलाते रहे। मैं कॉलेज में था कि खेतों में सांप के डसने से बाबा की वफ़ात हो गई। उनके बाद चचा ने खेती बाड़ी करने के बजाय ज़मीन बेचकर खानी शुरू कर दी, क्योंकि मेहनत तो वो कर नहीं सकते थे। बीबी और चचा की इस बात पर लड़ाई रहने लगी। बीबी चाहती थी मेरे बाप के हिस्से की ज़मीन ना बेची जाए, वो मुझे मिले, लेकिन चचा ने उनकी एक ना सुनी। जिस दिन हमारा आखिरी एकड़ बिका, बीबी को उस रात शदीद बुखार हुआ।
میں ساری رات ان کے پاس بیٹھا رہا، تب انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ اللہ تمہیں اتنا رزق دے کہ جو زمین بکی ہے وہ واپس خرید سکو۔ میں نے تب دل میں سوچ لیا، ماں کو بیچی ہوئی زمین واپس خرید کر دوں گا، ماں کی زندگی سے یہ صدمہ ختم کر دوں گا۔ اتنی سمجھ تو تھی کہ پاکستان میں رہ کر اتنی بڑی رقم اکٹھی نہیں ہو سکتی، اس لیے اپنے علاقے کے دوسرے لوگوں کی طرح یورپ کا رخ کر لیا، وہ بھی غیر قانونی۔ نینا مسکرائی۔ ہاں، غیر قانونی۔ ان سالوں میں زندگی اتنی مشکل تھی کہ بہت بار اپنے فیصلے پر پچھتایا، لیکن تمہاری طرح خود ہی خود کو حوصلہ دے کر کھڑا ہو جاتا تھا کہ بی بی کی یہ خواہش تو پوری کرنی ہے، زمین تو اپنی واپس لینی ہی ہے۔ 4 سال یورپ کے مختلف ممالک میں گندی ترین جگہوں پر رہ کر، گھٹ گھٹ کر، چھپ چھپ کر مزدوری کی۔ بہت بار گوروں نے ہماری محنت کے پیسے دبا لیے۔ ایک بار تو ایک ہوٹل کے کچرا خانے سے بریڈ اٹھا کر کھانا پڑے تھے۔ اسی مشکل دور میں فرنود کا فون نمبر مل گیا۔ اس نے کہا، جہاں اتنے مشکل سفر کر کے اتنے بارڈر پار کیے ہیں، نیدرلینڈ بھی آ جاؤ۔ یہاں حالات اچھے تھے، پاکستان میں گھر تو پہلے ہی تعمیر ہو چکا تھا، چچا کا خرچہ اب میرے بھیجے گئے پیسوں سے چلنے لگا تھا۔ میں زمین واپس خریدنے کے لیے رات دن مزدوری کر کے پیسے جمع کر رہا تھا تاکہ جلد از جلد کوئی جگاڑ لگا کر واپس جا سکوں۔ بی بی کو میری شادی کی بھی جلدی تھی، پر ساتھ ہی انہیں امید بھی لگ چکی تھی کہ میں زمین واپس خرید لوں گا۔ اسی ایک حسرت کے پیچھے وہ میرا ہجر کاٹتے دنیا سے چلی گئی۔ میں ایسا بد نصیب کہ مجھے کئی دن پتہ ہی نہ چلا بی بی چلی گئی۔ تمہارے انکل نے تمہیں بتایا نہیں؟ نہیں، بلکہ ان کی بیماری کا بہانہ کر کے مجھ سے پیسے منگواتے رہے۔ سو سیڈ۔ تو اس لیے تم نے ہمیشہ کے لیے یورپ سیٹل ہونے کا سوچا ہے؟ ہاں، پاکستان واپس جانے کا دل نہیں کرتا۔ کوئی بہن بھائی ہوتا تو شاید واپسی کا سوچتا، لیکن اب میرا یہی دل کرتا ہے کہ غیر قانونی کے بجائے قانونی طور پر یہاں کا شہری بنوں اور نارمل زندگی کا آغاز کروں۔ تم سے شادی اسی خواہش کا نتیجہ ہے۔ میں بے صبری سے انتظار کر رہا ہوں کہ کب 3 سال پورے ہوں اور تمہارے ذریعے میں کب نیشنلٹی کے لیے اپلائی کروں۔ میں نے کہا نا، نیشنلٹی تو میں تمہیں دلوا کر ہی رہوں گی، یہ میرا وعدہ ہے۔ ایسے میں سوچ رہی ہوں، کاش میں بھی اکلوتی ہوتی تو کتنی آسانی سے ماضی سے پیچھا چھڑا سکتی۔ اب گرینی اور جیری کو میں کسی قیمت پر نہیں چھوڑ سکتی۔ وہ شدید دل گرفتہ ہو گئی۔ اسید نے اپنی اذیتوں اور مصیبتوں کی کہانی اس کے آرام کی خاطر بے حد مختصر کر ڈالی۔ وہ جانتی ہی نہ تھی کہ یہ بھی محبت کا انداز تھا۔ سمجھ تو اسے بھی نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس کا کیسے بے اختیاری میں خیال رکھ جاتا ہے۔ جگمگ کرتی چاندی کی جولری میں چھوٹے چھوٹے نیلم جڑے تھے۔ اس نے نیلم جڑا چاند سا گول پینڈنٹ ہاتھ پر رکھ کر دیکھا۔ تصور میں نینا کی لمبی سراہی جیسی گردن در آئی۔ چاکلیٹ، جنجر ایل اور کرسمس کی مناسبت سے چند مزید آئٹم شامل کروا کے اس نے گفٹ باکس بنوا لیا۔ سپر سٹور سے باہر نکلتے ہی اسے یوں لگا جیسے برف باری ہونے والی ہے، اور پھر ایمسٹرڈیم میں 4 سال بعد کرسمس ویک میں پہلی برف باری شروع ہو گئی۔ سارا شہر رنگ برنگی روشنیوں سے بقائے نور بنا ہوا تھا۔ اب ان روشنیوں میں برف کے ننھے منھے گالے بھی گرنے لگے تھے۔ بی بی جان کے بعد یہ پہلا دن تھا اسید کو اپنے جسم و جاں میں زندگی سانس لیتی محسوس ہوئی۔ کہاں ہے تو؟ فرنود کی کال تھی۔ مارٹ سے نکل رہا ہوں، اسید نے کان میں لگی بلوٹوتھ سے جواب دیا۔ ادھر ہی رک، ہم پک کر لیں گے، جیسمین اور عاشر بھی ساتھ ہے۔ میری سائیکل لاک کر دو، کل پبلک ٹرانسپورٹ سے آ جانا۔ عاشر کو خود سے لپٹائے تنگ زینہ چڑھ کر جب وہ چاروں اوپر پہنچے تو نینا ابھی تک نہیں آئی تھی۔ میرا شہزادہ کیا کھائے گا؟ اسید، اس کے لیے کوئی تکلف نہ کرنا پلیز، جیسمین نے دخل اندازی کی۔ یہ عاشر اور اس کے چاچو کا معاملہ ہے، اس لیے کوئی نہ بولے۔ کیوں عاشر؟ یس چوچا۔ یار، کب چوچا کہنا چھوڑو گے؟ بولو چا چو چاچو چوچا۔ فرنود اور جیسمین دل کھول کر ہنسے۔ تجھے کیا لگتا ہے ہم نے کوشش نہیں کی تھی، پر وہ ایک ایک لفظ ٹھیک بولتا ہے۔ جیسے ہی مکمل لفظ بولے چوچا پر آ جاتا ہے۔ انکل بالکل پرفیکٹ بولتا ہے۔ دفع کرو انکل کو، اس سے چوچا ہی بہتر ہے۔ چائے کا دوسرا کپ چل رہا تھا جب نینا اندر آئی۔ سب سے خوش دلی سے مل کر اس نے سب سے پہلے ہیٹنگ سسٹم کے مندرجات کی طرف اشارہ کیا۔ اسید، یہ درجہ حرارت تم نے بڑھایا ہے نا؟ ایکسٹرا بل بھی تم دو گے۔ ابھی بڑھایا ہے، وہ بھی عاشر کی وجہ سے۔ نینا کی جیسے پہلی بار عاشر پر نظر پڑی تھی، اس نے نرم مسکراہٹ اچھالی۔ پر عاشر مشکل بچہ تھا۔ نینا، تمہارے لیے سعودیہ سے ہم کچھ گفٹ لائے ہیں۔ جیسمین نے لانگ کوٹ اور میڈ ان پاکستان گرم سوٹ اور پشمینہ شال اس کی طرف بڑھائی۔ تمہارے لیے جائے نماز اور باقی تبرکات ہیں۔ فرنود اور جیسمین 2 دن پہلے ہی عمرہ کر کے واپس آئے تھے۔ یہ تو بہت قیمتی اور بہت زیادہ تحائف ہیں۔ میں آپ کو جانتی بھی نہیں، تو کسی اجنبی کے لیے آپ اتنا کچھ کیسے لا سکتی ہیں؟ نینا نے جیسمین کی آنکھوں میں براہ راست جھانکا۔ فرنود اور اسید نے بے چارگی بھرے انداز میں ایک دوسرے کو دیکھا، کیونکہ نینا ڈچ تھی تو جیسمین بھی ڈچ تھی۔ ٹکر کا مقابلہ تھا۔
डच लोगों की फितरत में लगी लिपटी रखना तो है ही नहीं। तुम अजनबी हो इसलिए ये समझो ये सब तुम्हारे लिए नहीं बल्कि उसैद भाई की बीवी के लिए है। फिलहाल तुम इसकी ज़िंदगी में हो तो तुम्हें देना पड़ रहे हैं। जैसे ही किसी पाकिस्तानी से पक्की शादी हुई हमारा प्यार उस तरफ शिफ्ट हो जाएगा। उसैद भाई ने बताया है तुम इनके साथ बहुत अच्छे तरीके से रहती हो तो तुम्हारा शुक्रिया तो बनता था, इसलिए उसैद भाई के मुल्क की ख़ास सकाफत वाले तोहफे लाए हैं। तुम बेफिक्र होकर रख लो क्योंकि इनडायरेक्टली इनका एहसान तुम पर नहीं उसैद भाई पर है। ये पाकिस्तानी कल्चर है। बहुत अच्छा कल्चर है भाई कि शोहर की वजह से बीवी को कोई भी अनजान कीमती तोहफे दे सकता है। नैना प्लीज़ ये रख लो। उसैद की दरख्वास्त पर उसने शुक्रिया के साथ शापर अपनी तरफ खिसका लिए। फिर उसकी नज़र उसैद के तहाइफ पर पड़ी थी। उसने नरम मुलायम जाए नमाज खोलकर उस पर हाथ फेरा। बहुत प्यारा रग है। हम इसे जाए नमाज कहते हैं, रग नहीं। तुम कौन सा नमाज पढ़ते हो जो ये तोहफ़ा रख लिया है? उसके जुमले ने उसैद को अंदर से हिलाया था। किसी आलम किसी खतीब के खुतबे से उसे इस दर्जा की ज़रब ना पड़ी थी जितनी अपनी गैर मुस्लिम बीवी के जुमले से लगी थी। उसे नहीं मालूम बाकी का वक्त वो कैसे गुफ्तगू में शामिल रहा, लेकिन दिल में फौरी तौर पर रब के हजूर झुक जाने की शदीद ख्वाहिश उठ चुकी थी। क्रिसमस पर कहीं नहीं जा रही हो तो हमारी तरफ डिनर कर लें, जैस्मीन ने जाते हुए खलूस से दावत दी। वो चाय के बर्तन धो रही थी जब उसैद ने अपने मोबाइल पर नमाज और किबला के लिए ऐप इंस्टॉल किया। ऐप की मदद से किबला रुख दरियाफ्त करके उसने तवील अरसे बाद मगरिब के लिए एहतमाम से वज़ू किया और नीयत बांध ली। वो बेड पर शलवार कमीज़ और शाल फैलाए वक्तन फ़वक्तन उसे भी देख लेती और अपने सूट को भी। 5 साल बाद वो शाम की नमाज पढ़ रहा था। दुआ के लिए हाथ उठाते उसने दिल टटोला कि नमाज कहीं नैना के दिखावे के लिए तो नहीं थी। उसे इस ख्याल ने निचोड़ डाला। पूरी ईमानदारी से अपना अंदर टटोला तो जवाब नफ़ी में था। इत्मीनान और सरूर की लहर ने जिस्मो जामे तरावट डाल दी। इस कैफियत को महसूस करने के लिए वो कितनी देर जाए नमाज पर खामोश बैठा रहा। नैना के सामने डामाडोल होने वाला एतमाद फिर से शख्सियत का हिस्सा महसूस होने लगा तो उठ खड़ा हुआ। वो अब कोई किताब पढ़ रही थी। उसैद ने क्रिसमस गिफ्ट बॉक्स उसके सामने रखा। तुम तो मुस्लिम हो, अभी नमाज पढ़ी है, फिर क्रिसमस गिफ्ट क्यों? तुम तो मुस्लिम नहीं हो, ये तुम्हारे लिए है। तुम्हारे बारे में अगर मुझे मालूम ना होता कि तुम किसी पाकिस्तानी लड़की से शादी करके अपनी फैमिली बनाना चाहते हो तो मैं मशकूक हो सकती थी। वैसे भी अब तक मैंने तुम्हें बहुत महज़िब और मेरी मुकर्रर करदा हदूद का ख्याल रखते पाया है, तो मिस्टर हीरो अपनी मेहनत की कमाई का ज़िया क्यों? मुझे गिफ्ट देना और अपने लोगों से दिलाना, पैसे को मुझ पर ज़ाया करना ही है। बेहतर है जैस्मिन के लाए तोहफे और अपना ये बॉक्स उठाकर अपनी कबर्ड में रख लो, तुम्हारी हकीकी बीवी के काम आएगा। उसके लिए ऐसी सस्ती चीज़ें थोड़ी ना लाऊंगा, ये तुम्हारे लिए है इसलिए तुम इनको लाजमी रखो। तुम्हारा असली शादी करने का इरादा कब तक है? मेरे बस में हो तो अभी कर लूँ, खैर जब तक तुम हो तब तक मैं ऐसे ही ठीक हूँ। तुम मुस्लिम तो एक ही वक्त में 4 शादियाँ कर सकते हो ना, तो क्या मुस्लिम बीवियाँ आपस में जेलस नहीं होती? उसके लहजे में तजस्सुस था। मैं औरत नहीं हूँ इसलिए कुछ कह नहीं सकता, अलबत्ता तुम बता सकती हो कि अगर तुम्हारे होते मैं अपनी पाकिस्तानी बीवी भी यहाँ रख लूँ तो तुम्हें कैसा लगेगा, अच्छा या बुरा? तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो, ऑफ कोर्स मुझे तुम्हारे लिए बहुत अच्छा लगेगा। मैं उसकी ज़िंदगी में शायद आखिरी ऑप्शन भी नहीं हूँ। ये कीड़ा सिर्फ हम पाकिस्तानियों में है, जिसके साथ 4 दिन गुजार लें तवक्का ही बढ़ा लेते हैं। ओह माय गॉड राकेश, तुम? क्रिसमस मुबारक। विलियम, सानी, डेविड और जाने कौन कौन था जिनके वो गले लगती, गाल से गाल मिलाती, प्यार से मुबारकें देती और लेती फिर रही थी। उसैद ने उस घड़ी को कोसा जब उसकी ऑफ़र मानकर क्रिसमस की शॉपिंग के लिए उसके साथ सिटी मार्ट आया था। उसके देखते देखते कोई इंडियन फिर उससे लिपट गया। नैना ने नरमी से उसे पीछे हटाया, लेकिन वो लिपटा ही रहा। उसैद की बर्दाश्त बस इतनी ही थी। उसने पीछे से हुड पकड़कर खींचा और मुंह पर घूंसा मार डाला। उसके बाद तो मार्ट में थैया थैया वाला रक्स शुरू हो गया। आँख के नीचे गाल पर नील बनवाए वो तसल्ली से पिलर के साथ टेक लगाकर खड़ा हो गया, जबकि नैना सिक्योरिटी समेत इंडियन से भी माजत करती फिर रही थी। सिक्योरिटी ऑफिसर चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी, तुम्हारा शौहर शॉर्ट टेम्पर इंसान है, मैं इसे हर हाल में पुलिस स्टेशन भेजूंगी। वो शॉर्ट टेम्पर्ड नहीं है, बस गलत फहमी हो गई। वो बदमिजाज गुसीला होने के साथ साथ जेलस भी है। एक इंडियन ने अपने इंडियन भाई की मदद के लिए चिल्लाकर नैना और सिक्योरिटी ऑफिसर को मज़ीद मालूमात पहुंचाई। शोर शराबा इस कदर बढ़ गया कि कितने ही सारे डच तमाम हिजरत करके आने वालों को बुरा कहने लगे। इन बेकार और गंदे लोगों को मुल्क से निकाल देना चाहिए। एक तो हमारी जॉब्स पर कब्जा करते हैं, दूसरा हमारे त्योहारों पर लड़ाइयाँ डाल लेते हैं। उसैद उन सबको डच जुबान में तड़ातड़ लड़ते देख रहा था। वो अकेली डच उसका दिफा कर रही थी।
اپنے لیے اس کا اتنا مضبوط سٹینڈ لیتے دیکھنا اسید کو یک گونا سکون دے گیا۔ رگوں پے میں مزید بے نیازی در آئی۔ آفیسر پلیز گرفتار کریں اس غسیلے شخص کو۔ وہ تیزی سے اس کے سامنے بازو پھیلا کر کھڑی ہو گئی۔ نہیں آفیسر پلیز، معاف کر دو، میری اور میرے شوہر کی پہلی کرسمس ہے، یہ جیل میں ہوگا تو میں اکیلی کیسے کرسمس مناؤں گی؟ وہ پیار کرنے والی بیوی کا رول شاندار طریقے سے نبھا رہی تھی۔ او پور چائلڈ، آفیسر میں بطور سینئر سٹیزن اور استاد درخواست کرتی ہوں بچوں کو معافی تلافی کے بعد گھر جانے دیا جائے۔ 92 سالہ اماں جی کی بدولت سیکیورٹی آفیسر اپنے سامنے معافی تلافی پر راضی ہوئی۔ اسید نے فوراً ہی اپنے سامنے بازو پھیلائے کھڑی نینا کی کمر میں اپنے دونوں بازو ڈال کر ہاتھ سامنے اس کے پیٹ پر باندھے اور ہونٹ اس کے سر پر رکھ دیے۔ آئی ایم سوری سویٹ ہارٹ، مجھے تمہارے فرینڈ کو ہرٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اپنی بیوی سے نہیں، مجھ سے سوری کرو، مجھے ہٹ کیا ہے، وہ انڈین اردو میں چلایا۔ اگلی بار مجھے میری بیوی کے آس پاس نظر آئے تو دانت توڑ دوں گا، سوری کے مامے۔ اسید نے نینا کو چھوڑ کر مسکراتے ہوئے اردو میں یوں جواب دے کر یوں تاثر دیا جیسے سوری کر رہا ہو۔ کرسمس کا موقع تھا، رش بے انتہا تھا، اسی کا فائدہ اٹھا کر وہ ڈچ میں زوردار مشترکہ سوری پھینک کر انڈین کے چلانے کی پرواہ کیے بنا تیزی سے وہاں سے نکل آیا۔ اسے بھروسہ تھا نینا کم سے کم اسے جیل نہیں جانے دے گی۔ وہ عشاء پڑ چکا تھا جب نینا شاپنگ سے واپس آئی۔ وہ سارا تماشا کیوں لگایا تم نے؟ کیونکہ میں ایک وسیلہ اور جیلس شوہر ہوں، اس انڈین نے بتایا تو تھا تمہیں، سنا نہیں تھا کیا؟ شٹ اپ، صحیح جواب دو۔ کیونکہ وہ تمہیں چوم رہا تھا، تمہارے منع کرنے کے باوجود پیچھے نہیں ہٹ رہا تھا۔ پہلی بار پورے شخصی اعتماد سے وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بات کر رہا تھا۔ وہ میرا پرانا بے تکلف دوست اور کلیگ ہے، کرسمس کے موقع پر اسے شرارت کرنے کا حق حاصل ہے، بالکل اسی طرح مجھے تمہیں پروٹیکٹ کرنے کا حق حاصل ہے۔ یہ بات ہے تو اپنی پروٹیکشن کے لیے مجھے پولیس بلا لینی چاہیے، کیونکہ تم نے مجھے گلے لگایا، میرے پیچھے ہٹانے کے باوجود پیچھے نہیں ہٹے، حتیٰ کہ بوسہ بھی دیا۔ وجے سے زیادہ جرم تو تمہارے کھاتے میں نکل رہا ہے۔ اسے میں اپنی مرضی سے کرسمس وش کرنے کے لیے گلے ملی تھی۔ وہ سرخ چہرے کے ساتھ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر پھنکاری۔ میں نے پیار کرنے والے شوہر کا کردار نبھانے کے لیے ناٹک کیا تھا۔ اس کے جھوٹ پر ضمیر نے دونوں ہاتھ اٹھا کر لعنت بھیجی۔ دور فٹے منہ تیرا رانا اسید صاحب، بھاڑ میں جاؤ تم۔ وہ اپنی کرسمس کی ساری شاپنگ اٹھا کر اوبر لے کر کرسمس منانے کسی دوست کی طرف نکل گئی۔ ساری رات باہر ہلا گلا ہوتا رہا کہ اگلے دن کرسمس تھی۔ وہ اس سب سے بے نیاز سوتا رہا، بیچ میں کھانے اور نماز کے لیے اٹھتا اور اس کے بعد پھر سے سو جاتا۔ کئی بار دل میں آیا کہ اسے کال کر کے دیکھے، لیکن اس کے موڈ کے ڈر سے اس نے کال نہیں کی، حالانکہ دل و دماغ پر اس کی ناراضی سوار تھی۔ چینل سرچنگ کرتے نینا کی طرف سے اسے یک کے بعد دیگرے کئی تصاویر موصول ہوئیں۔ اس نے فوراً ہی فون ہاتھ میں لے کر واٹس ایپ کھولا تھا۔ منی اسکرٹ میں مختلف مردوں عورتوں کے ساتھ گلے لگتے، چومتے اور ناچتے وقت کی تصویریں تھیں۔ آخری فوٹو میں 2 سانتا کلاز کے ساتھ شیمپین شیئر کر رہی تھی۔ اسید کا دل کیا موبائل دیوار پر دے مارے، لیکن نیا خریدنے پر پیسے لگتے تھے، اس لیے بیڈ کے درمیان پارٹیشن کے لیے پڑے بھاری بھرکم اور سخت تکیے پر گھونسے مارنے پر اکتفا کیا۔ ابھی وہ گھونسوں سے فارغ نہیں ہوا تھا کہ اسکرین پر اس کا نام جگمگانے لگا۔ ہیلو، لڑکھڑاتا لہجہ بتا رہا تھا وہ کتنی پی چکی تھی۔ اسید، تم نے دیکھا کتنے لوگ پارٹی میں ہیں؟ یہ بھی میرے ساتھ وجے کمار والی حرکتیں کر رہے ہیں۔ جلدی سے آؤ، ان کو بھی مارو۔ او نو، یہ بوڑھا شیرف بھی زبردستی گلے مل رہا ہے، ذرا جلدی آؤ، پروٹیکٹ کرو مائی پور ہسبینڈ، آؤ گے؟ وہ لڑکھڑاتی ہنسی ہنس رہی تھی۔ نینا، میں آ گیا تو ان کا پتہ نہیں، تمہیں ضرور جان سے مار دوں گا۔ اس نے اردو میں دانت پیس کر بھڑاس نکالی۔ کیا کہہ رہے ہو؟ انگلش میں بولو۔ جہنم میں جاؤ تم پاگل عورت۔ فون پرے پھینک کر چت لیٹ کر اس نے لمبے سانس لیے تاکہ مزاج قابو میں آئے۔ کتنی ہی دیر وہ آنکھیں بند کیے لیٹا رہا۔ فون کی بیل پر اس نے آنکھیں کھولی۔ ہاں نودے، کیا کر رہا ہے؟ لیٹا ہوا ہوں۔ گورے پاگل ہوئے پڑے ہیں، تم لیٹے ہوئے ہو؟ میں بھی پاگل ہی ہوا پڑا ہوں۔ واہ میری جان مبارک ہو، میں آ رہا ہوں، پھر خوب گزرے گی، مل بیٹھیں گے جو پاگل دو۔ فنود اس کے لیے گھر کا بنا کھانا بھی لایا تھا۔ بے دلی سے کھانے کے 2-4 لقمے کھا کر وہ اسے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا۔ ادھر ادھر کی چھوڑ، اصل بات بتا، کیا چھپا رہا ہے؟ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے یار، میں نے کیا چھپانا؟ بکواس نہ کر، لگاؤں گا چماٹ، سیدھی طرح بول کیا ہوا ہے؟ تیری یہ رومیو جولیٹ والی پریم کہانی ابھی تک بند نہیں ہوئی؟ تجھے کہا بھی تھا اسے چڑھانے والا کوئی کام نہ کرنا، وہ کیس خراب کر دے گی۔ بس یار، انکل نے اصلی نکاح والا چکر چلا کر مجھ پر بڑا ظلم کیا ہے۔ چلو ایڈا تو مظلوم آپ کی نا، انکل نیک آدمی ہیں، انہوں نے بہت نیک مشورہ دیا تھا۔ اکٹھے رہتے ہوئے انسان کا کچھ بھروسہ نہیں کب بہک جائے۔ بطور مسلمان ہمیں کبیرہ گناہوں کے خلاف اپنی ڈھال مضبوط رکھنی چاہیے۔ یار تو جانتا تو ہے کتنے سال سے یورپ میں ہوں،
یورپ میں ہونے میں اور ایک کمرے میں کسی خاتون کے ساتھ رہنے میں بڑا فرق ہے جگر۔ پتہ ہے نا، ان کی اقدار اور ہماری تعلیمات میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ 10 سال اکٹھے رہ کر بچوں کے والدین بن کر بھی یہ لوگ شادی نہیں کرتے، تو ایسے میں ایگریمنٹ پر نینا کے ساتھ رہنا کسی طور مناسب نہیں تھا۔ نینا بھی ان میں سے ایک ہے۔ فنود نے اسید کی بات کاٹ کر اپنی تفصیلی رائے دی۔ اب کیا کروں؟ کرنا کیا ہے، خوشامد کر کے اسے راضی کریں گے۔ تم سوری کرنا، میں شکریہ ادا کروں گا کہ میرے جگر کو جیل جانے سے بچایا ہے۔ میں نے ایک اور بات سوچ لی ہے۔ وہ کیا؟ ڈبل شفٹ سے تیری انکم بھی اب اچھی ہو گئی ہے اور ٹیکس پیئر بھی ہو، انشاءاللہ نیشنلٹی بھی مل جائے گی، تو کیوں نہ تیری شادی کی بات چلا دی جائے۔ 5-6 مہینے تو ہم مزاج پاکستانی لڑکی ڈھونڈنے میں لگ ہی جائیں گے۔ اس کا ایک تو یہ فائدہ ہے کہ تم نے یہ جو رومیو جولیٹ والی لو سٹوری شروع کر رکھی ہے، اس سے تمہاری توجہ ہٹے گی۔ دوسرا یہ کہ جب تمہیں نیشنلٹی ملے گی اور نینا کے ساتھ ایگریمنٹ ختم ہوگا، تب تک تم اپنی گھریلو زندگی میں سیٹ ہو چکے ہوگے۔ اسید خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ کیا ہوا ہے؟ کہیں نینا کی محبت میں زیادہ ڈونگی چھال تو نہیں مار لی؟ نہیں، بھول جائے گی، ابھی اتنی دور نہیں گیا۔ چلو ٹھیک ہے، پھر انیس بھائی اور اس کی فیملی سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ فنود کے جانے کے بعد گرم کپڑوں میں اچھی طرح پیک ہو کر وہ بھی اپارٹمنٹ سے نکل آیا۔ برف کے روئی جیسے سفید برستے گالوں میں وہ جیری کے ریہیب سینٹر پہنچا تھا۔ گھنٹہ بھر لمبے کوریڈور میں اس کے ساتھ کبھی واک کرتے تو کبھی بیٹھ کر برف دیکھتے گزارا۔ نینا ناراض ہے نا، اس لیے نہیں آئی۔ تم جلدی ٹھیک ہو جاؤ، وہ خوش ہو جائے گی، پھر تمہیں خود لے کر جائے گی۔ میں کوشش کر رہی ہوں، تم اس سے کہنا مجھ سے ناراض نہ ہو۔ وہ تم سے ناراض نہیں ہے گڑیا۔ وہ ہے، اسی لیے تو کرسمس ملنے نہیں آئی۔ سب سے ملنے ان کی فیملی آئی، میری فیملی سے صرف تم آئے۔ 18-19 سالہ جیری اس سے لپٹ کر رو دی۔ وہ سر تھپکتا رہا۔ سینٹر کی کینٹین سے جیری کے لیے گھڑی اور اس کی پسند کی ویڈیو گیم خرید کر اسے تحفہ دے کر وہ سینٹر سے نکل آیا۔ کتنی ساعتیں نہر کنارے کھڑا گرتی برف دیکھتا رہا، پھر جیسے فیصلہ ہو گیا، اس نے گرینی کے روٹ والی بس پکڑ لی۔ ملاقاتی کے خانے میں نینا کا شوہر لکھ کر وہ گرینی کے پاس آ گیا۔ اسے امید نہیں تھی کہ ایک بوڑھی گرینی اسے پہچانے گی، لیکن وہ اسے بطور نینا کا شوہر پہچانتی تھی۔ نینا کے گرینڈ پا کی طرح مت کرنا پلیز، وہ سر ہلا کر ان کی کرسمس بنا کر نکل آیا۔ اگلے کئی مہینے ان دونوں کا آمنا سامنا نہ ہوا۔ وہ اسید کی غیر موجودگی میں اپنا روزمرہ کا استعمال ہونے والا سامان اٹھا کر لے جا چکی تھی۔ اسید نے سائڈ ٹیبل ان دونوں کی شادی والی تصویر الٹا دی کہ آتے جاتے نظر نہ پڑے۔ ایک وہ ساتھ لے گئی تھی جو اس بات کی دلیل تھی کہ وہ اپنے ایگریمنٹ کو ہر حال میں پورا کرے گی، اسی لیے اسید بھی ہر مہینے اس کے اکاؤنٹ میں طے شدہ رقم کی قسط ڈال دیا کرتا۔ ہیلو اسید، مجھے سینٹر نے مکمل کلیئر قرار دے دیا ہے۔ جیری کی آواز میں بلا کی کھنک تھی۔ اسے دوران ڈیوٹی اس کی کال ریسیو ہوئی۔ بہت مبارک ہو جیری، کب ملنے آ رہے ہو مجھ سے؟ تم آ جاؤ سٹی مارٹ، میں ابھی آ رہی ہوں۔ آدھے گھنٹے کے بعد وہ اس کے سامنے تھی۔ آنکھوں کے سیاہ ہلکے مدھم ہو چکے تھے۔ اس کی شخصیت میں کچھ ایسا تھا جو اسید سے کہہ رہا تھا کہ اس کی زندگی کو نیا موڑ دے دے گا۔ اسی خوشی میں اس نے جیری کو شاپنگ آفر کر ڈالی۔ تم باقی لوگوں کی طرح نہیں ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم تمہاری اچھائی کا ناجائز فائدہ اٹھائیں۔ سینکڑوں لوگ یہاں نیشنلٹی کے لیے پیپر میرج کرتے ہیں، کوئی بھی اپنے پیپر پارٹنر کے رشتوں پر جذبات نہیں لٹاتا۔ اسید، کیا تم اس پیپر میرج کو ریئل میرج میں کنورٹ نہیں کر سکتے؟ نینو کو تمہاری ضرورت ہے، وہ بہت اچھی ہے۔ میں نے اور گرینی نے اس کی زندگی کے کئی سال ضائع کیے ہیں۔ وہ ہمارے جیسی نہیں ہے، وہ تم جیسا ریلیشن ڈیزرو کرتی ہے۔ پیاری جیری، میں اور تم لوگ تو مختلف کلچر اور مذہب کے پیروکار ہیں، ہم ساتھ نہیں چل سکتے۔ ہزاروں ایشیائی لوگوں نے یہاں شادیاں کر رکھی ہیں، ان کی شادیاں بھی تو چل رہی ہیں، تم دونوں کیوں نہیں چل سکتے؟ شاید میرے قبیلے اور خون نے میرا مزاج ایسا بنا دیا ہے کہ میں ان ہزاروں لوگوں کی طرح نہیں ہو سکتا۔ میری بیوی مجھے میرے ہی مذہب اور مزاج کی چاہیے، جو کسی غیر مرد کے گلے نہ لگے اور جسے کوئی غیر مرد سر عام بوسے نہ دے سکے۔ جیری کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا۔ نینا غلط کہتی تھی کہ تم مختلف ہو، میرا بھی اندازہ غلط تھا کہ تم الگ ہو۔ تم وہی دقیانوسی ایشیائی مسلم ہو جو یہاں ہمارے ملک آ کر یہاں کی عورتوں، دوسروں کی بیویوں، گرل فرینڈز کو بسد گلے لگاتا ہے، بوسے دیتا ہے، لیکن اپنی بیوی کو چار دیواری میں چھپا کر رکھنا چاہتا ہے۔ میں نے ایشیائی مردوں کی بالکل یہی کہانیاں سن رکھی تھیں۔ تمہارا شکریہ، تم نے میرے منہ پر بیٹھ کر بتا دیں۔ میں اب نینا کو سنبھال لوں گی۔ وہ جیسے آندھی طوفان کی طرح آئی تھی ویسے ہی چلی گئی، ساتھ ہی اس کا نمبر بھی بلاک کر دیا۔ اسید کو دلی رنج ہوا تھا، لیکن اسے غم بنانے کا موقع نہ مل سکا کہ اگلے ہی دن رمضان شریف شروع ہو گیا تھا۔ ڈبل شفٹ کے ساتھ زیادہ وقت عبادت کو دیتے رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ناقابل یقین تیزی سے گزر رہا تھا۔ اسید، کل گھر میں افطار پارٹی ہے، کوئی اور پروگرام مت بنانا، میں تمہیں اسلامک سینٹر سے ہی پک کر لوں گا۔
انیس بھائی اتنی دیر میں آپ کے گھر میں کیا کروں گا؟ شام میں ہی نہ آؤں؟ نہیں، کل دراصل ایک فیملی سے بھی تمہیں ملانا ہے۔ افطار سے پہلے کا وقت ٹھیک رہے گا، ہو سکتا ہے تم دونوں پارٹیز کی بات طے ہو جائے، یعنی تمہیں بھی لڑکی اور اس کی فیملی پسند آ جائے، انہیں بھی تم پسند آ جاؤ۔ وہ انڈین مسلم فیملی تھی، اسلامی شعار و تعلیمات کی مکمل پابند۔ رقیہ میں بھی انکار کرنے کے لیے کوئی نقص نہیں تھا، انہوں نے وہیں رشتہ منظور ہے کہہ دیا، لیکن فرنود اور جیسمین نے اس کی کیفیت دیکھتے ہوئے اس کی طرف سے چند دن کا وقت لیا تو اسے یک گونا سکون ملا تھا۔ انیس، وہ گوری اسید کے ساتھ نہیں رہتی، کل کو گورنمنٹ کوئی مسئلہ تو کھڑا نہیں کرے گی، میرا مطلب ہے نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرتے ہوئے۔ امی، میں نے وکیل سے بات کی تھی، ہم اس کی گوری سے بھی دوبارہ بات کروا دیں گے، دیکھتے ہیں کوئی نہ کوئی جگاڑ تو لگا ہی لیں گے۔ ویسے وکیل کے مطابق وہ اسید کو نیشنلٹی دلانے کے لیے ہر قسم کا تعاون کرنے کو تیار ہے۔ چلو شکر ہے، ورنہ مجھے تو ان گوری چمڑی والوں کا کوئی اعتبار ہی نہیں۔ آنٹی، انہیں ہم ایشیائی لوگوں کا اعتبار نہیں۔ انیس کی بیوی نے پھل جھڑی چھوڑی تو سبھی ہنس دیے۔ وہ ڈیوٹی کے لیے نکل رہا تھا جب رقیہ کے والد و والدہ کی کال آئی۔ چاند مبارک ہو بیٹا، عید ہو گئی؟ جی، ابھی سعودی عرب میں اعلان ہوا ہے، اکثر یورپی ممالک میں مسلم کمیونٹی سعودی اسلامی تاریخ فالو کرتی ہے۔ اچھا، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے بیٹا؟ ان کے سوال پر اسے خیال آیا کہ خیر مبارک کہنا تھا اور ان کو بھی جوابی مبارک دینی تھی۔ آج صبح ہی تو فرنود اور جیسمین نے اسے پوچھ کر رقیہ کے گھر ہاں کا پیغام بھیجا تھا۔ صبح ہماری طرف آپ کی دعوت ہے بیٹا، دوپہر کا کھانا ہمارے ساتھ کھانا۔ جی، میں وعدہ نہیں کرتا، کوشش کروں گا چکر لگ جائے۔ عید کی نماز کے بعد وہ لیٹا تو بی بی جان کی یاد سر پر سوار تھی، ویسے بھی جب دل روٹھا ہوتا ہے اسے ماں زیادہ ہی یاد آتی تھی۔ تکیہ منہ پر رکھا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے تکیہ ہٹایا تو ساکت رہ گیا۔ جیسمین کا لایا ہوا پاکستانی برانڈ کا سوٹ، گلے میں نیلم جڑا چاندی کا پینڈنٹ اور کلائی میں سرخ کانچ کی چوڑیاں، یہ تو کوئی پاکستانی نینا تھی۔ اسے دیکھ کر وہ بے اختیار بیڈ سے کھڑا ہوا، وہ شال میں الجھتی سنبھلتی اس کے سامنے آئی اور پھر اس کے گلے لگ گئی۔ اسید نے اپنے گرے بازو بالکل نہ اٹھائے، پر نینا کو پرواہ نہیں تھی۔ آئی لو یو۔ اس کے لبوں پر کئی مہینوں سے روٹھی مسکراہٹ پورے تمطراق سے ابھری۔ ذرا زور سے کہو، آئی لو یو، اب کہ اس نے بھی بازوں کا حصار باندھ لیا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا خود اظہار محبت کرنے والی کسی بے باک لڑکی سے مجھے محبت ہو جائے گی۔ مجھے اس لمحے سے پہلے تک یہی لگتا تھا کہ عورت اظہار محبت کرتی ہوئی بے حد بے حیا لگتی ہے۔ وہ اصول پرست لڑکی اس کے سامنے دھواں دھار روتی رہی۔ الٹی سیدھی لی شال کندھوں سے گر کر کارپٹ پر جا پڑی۔ اسید نے اٹھا کر پاکستانی سٹائل میں اس کے سر پر اڑا کر بائیں کندھے پر ڈال دی۔ مجھے شال اوڑھنی نہیں آتی، میں سکھا دوں گا۔ وہ دونوں پاس پاس بیٹھ گئے۔ تم نے کبھی بتایا کیوں نہیں کہ تمہاری تو میں شرعی بیوی ہوں؟ شربتی آنکھوں میں شکووں کی سرخی تھی، اسید کی آنکھوں میں نمی ابھری۔ تمہیں یہ ٹرم کیسے پتہ چلی؟ جب اسلام قبول کیا تب اسلامک سینٹر سے پتہ چلا۔ وہ شاکڈ ہوا تھا۔ نینا، تم نے اسلام قبول کر لیا؟ نینا نہیں، سکینہ۔ عید کی نماز پر اسلامک سینٹر میں جیسمین اور رقیہ کی فیملی ملی تھی، وہیں سے پتہ چلا تم رقیہ سے شادی کرنے والے ہو۔ تب سوچا ایک بار تو تمہیں ضرور بتا دوں کہ تم میری زندگی میں آنے والے بھلے پہلے مرد نہیں ہو، لیکن پہلے مرد ضرور ہو جس سے میں نے دل سے محبت کی ہے۔ تم نے جیری سے بالکل ٹھیک کہا تھا، ہمارا کلچر ایک جیسا نہیں ہے، ہم دو مختلف دنیاؤں کے لوگ ہیں، اس لیے میرا لائف سٹائل تم سے الگ تھا۔ تم لوگ جن حدود و قیود کے قائل ہو وہ ہماری دنیا میں نہیں ہے، اس لیے جیسا تم نے جیری سے کہا تھا ویسا ہی ہے۔ میں شرمندہ ہوں۔ نہیں، تم مجھے بولنے دو، تم ایک بہت اچھے انسان اور اچھے مسلمان ہو۔ میں نے لاکھ چاہا کہ میں تم سے محبت نہ کروں، لیکن یہ ہو گئی۔ مجھے پیار کے اس آزار میں ڈالنے والے بھی تم ہو۔ وجے کمار کو اردو میں جو تم بول کر آئے تھے وہ اس نے مجھے بعد میں ڈچ میں ترجمہ کر کے بتا دیا تھا۔ اسید پھیکا سا مسکرایا۔ وہ جو ایلی کی پارٹی میں نے تمہیں کال کی تھی، تمہارے اردو جملے کا بھی میں نے ڈچ میں ترجمہ کروایا تھا۔ اب تم خود کہو، میں تم سے پیار نہ کرتی تو کیا کرتی؟ اسی لیے میں نے اسلامک سینٹر جانا شروع کیا۔ 4 مہینے ہو گئے بنیادی اور اسلامی سماجی تعلیم سیکھتے ہوئے۔ رمضان شریف میں باقاعدہ کلمہ پڑھا ہے۔ تمہیں بہت مبارک ہو سکینہ، اس کا اجر تمہیں جائے گا۔ تمہیں پتہ ہے جس دن میں نے اپنے سامنے وہاں نکاح ہوتے دیکھا، بالکل اسی طرح جس طرح ہمارا ہوا تھا، تو تجسس میں آ کر اسکالر سے سب کچھ پوچھ ڈالا۔ جب مجھے پتہ چلا میں تمہاری صرف کاغذی بیوی نہیں ہوں، مجھ پر جو گزری تمہیں بتا نہیں سکتی۔ ایک بار پھر اس کے آنسو گود میں دھری سرخ چوڑیوں پر گرنے لگے۔ اسید نے دائیں ہتھیلی سے اپنی آنکھ کا کونا بھی صاف کیا۔ اسید، میری طرف سے تمہیں شادی کی اجازت ہے، تم رقیہ جیسی پاک باز بیوی ہی ڈیزرو کرتے ہو۔ میں تم سے ہمیشہ محبت کروں گی اور کبھی طلاق بھی سائن نہیں کروں گی۔ تمہیں میرے نام کا حوالہ بھلے برا لگے، کیونکہ میں رقیہ جیسی پاک باز کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔
ہائی اسکول والا معاملہ بتایا تھا نا۔ سکینہ کو نینا کا ماضی یاد رکھنے کی قطعی اجازت نہیں۔ تم سکینہ ہو میری بیوی، شرعی اور یہاں کے قانون کے مطابق قانونی بیوی بھی۔ تمہارے ہوتے کسی رقیہ کی گنجائش نہیں نکلتی۔ کہیں نہ کہیں تو گنجائش ہے، تبھی تو تم نے ہماری شادی کی فوٹو الٹی کر رکھی ہے۔ وہ خفا ہوئی۔ یہ تو تمہاری یاد سے بچنے کے لیے ایسے رکھی تھی۔ باتیں مت بناؤ، تمہیں مجھ سے محبت تھوڑی ہے جو میری یاد آئے گی۔ یہ مت کہو کہ مجھے تم سے محبت نہیں ہے۔ تم نے تو آج سادہ سا اظہار کیا ہے، میں نے تو سٹی مارٹ میں گھوسوں مکوں کی چھاؤں میں ناقابل فراموش مضبوط اظہار کیا تھا۔ اس کی بات پر وہ بے ساختہ کھلکھلائی تو چوڑیاں بجنے لگیں۔ دونوں نے ایک ہی وقت میں چوڑیوں کو دیکھا۔ پاکستان میں عید پر خواتین چوڑیاں ضرور پہنتی ہیں، اسی لیے تو میں نے پہنی ہے، پر تم نے ابھی تک عید مبارک نہیں کہا۔ یار تمہیں اچھا پتہ چلا ہے کہ میری شرعی بیوی ہو، بیویوں والے شکوے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ اب غور سے سنو، عید مبارک، عید مبارک۔ ختم شد۔ جی تو یہ چھوٹی سی پیاری سی سویٹ سی کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ انشاءاللہ مزید اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری سی عید سٹوریز جو ہے وہ لے کر حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ایسی کہانیاں کیسی لگتی ہیں، پسند آتی ہیں یا نہیں، شارٹ سٹوریز اچھی لگتی ہیں یا نہیں، ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔